अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, एकदम खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल नावल्स हब। तो जी, जो हम लोग का नावल है ख्वाब शीशे का असकलम इरफत सहर ताहिर। तो चले जी बढ़ते हैं इस नावल की आज की 7वीं किस्त की जानिब। वो मल्लाह के साथ बहुत अरसे के बाद बाजार जाने का प्रोग्राम बना रही थी। मौसम बदल रहा था, लॉन के कपड़े खरीदने थे, सह पहर होने को थी। मल्लाह बरामदे में निकली। मुलाजमा के हाथ कबीर को पैगाम भेजा था। वो भी सोया उठ कर आया था। मल्लाह को देख कर रुक गया। ओह सॉरी, तुम सो रहे थे। इसकी आंखों में कच्ची नींद से बेदारी का गुलाबीपन देख कर वो खफीफ हुई। अब तो उठ गया, हुक्म करे। वो हल्का सा मुस्कुराया। गाड़ी तैयार करो, शॉपिंग के लिए जाना है मुझे और आपी को। अभी उस बेचारी के दिल में वो सख्ती ना आई थी, वरना मुलाजमा के ज़रिए उसे बुलाने का पैगाम भेजा था तो गाड़ी निकालने का भी कहलवा देती। मगर फिर भी इसे लिया दिया सा अंदाज कबीर को बहुत बदला हुआ सा महसूस हो रहा था, वरना वो हर वक्त मुल्तफत महसूस होती थी और बजाय नज़रअंदाज कर देने की कबीर की शामत अमाल के बिला इरादे वो बेसाख्ता पूछ भी लिया। आप खफा है किसी बात पर? मल्लाह का दिल गौता खा कर उभरा। अल्लाह अल्लाह, ये कबीर भी इंसान था, मशीन नहीं। मगर बज़ाहिर बड़ी बेरुखी से बोली, मेरी तुमसे कौन सी बहुत सी दोस्ती थी जो अब नाराज़ी होगी। मैं माफ़ी मांग लेता हूँ। वो परेशान से दिखाई दिया। मल्लाह के दिल में कुदगदी सी हुई। मांगो, सीने पर बाजू लपेटे राजहंस की तरह गर्दन उठाकर फराग दिली से कहते हुए वो देखने की चीज़ लगी। और यही वो एक पल था जब कबीर खान का दिल किसी ज़ख्मी परिंदे की तरह सीने में फड़फड़ा कर रह गया। वो नज़र जो आफंदीज़ की औरतों के चेहरे की तरफ उठती ही ना थी, मल्लाह आफंदी के चेहरे पर पहली बार हटने को तैयार ना हुई। माफ़ कर दे मल्लाह बीबी, वो बेख्तियार बोला। अपनी हर बेरुखी पर शर्मसार हूँ मैं। नज़र ने बाकी बात मुकम्मल की। ठीक है, सोचूंगी माफ़ करना चाहिए या नहीं। अभी तो गाड़ी निकालो, वो बेनियाजी से कहती चली गई थी और कबीर खान का दिल उसके पैरों से लिपटा जाता था। मगर शायद जुलेखा का दिल बदल गया था। कबीर खान मुतहय्यर सा दिल की जगह के खालीपन पर गौर करता रह गया। वो आधी शॉपिंग करके थक गई। शॉपिंग बैग्स उठाना ही तो भर हो रहा था। तुम अपने लिए जूते पसंद करो, मैं ये बैग्स गाड़ी में रखाऊँ। मेहरमा ने उसे जूते वाली शॉप में घुसते देख कर कहा तो वो सर हिलाती अंदर चली गई। मेहरमा सारे ही शॉपिंग बैग्स थाम कर शॉपिंग मॉल से बाहर निकली। इसे एक धक्का सा लगा तो वो लड़खड़ाई और बमुश्किल गिरने से बची, मगर सारे शॉपिंग बैग्स हाथ से फिसलते चले गए। ओह सॉरी, कोई शर्मसार सा हुआ और वही पंजों के बल बैठकर इसके बैग्स उठाने लगा। मेहरमा ने एक सख्त सी निगाह उस टकराने वाले पर डाली और वही सुन रह गई। वो नुमेर आफंदी था। ये शक्ल तो अब वो जिंदगी भर नहीं भूल सकती थी। नुमेर, वो बेयकीनी से ऊंची आवाज़ में बोल गई तो वो बुरी तरह चौंका और इसको पहली बार देखा। ओ शिट, वो फौरन खड़ा हुआ था। मेहरमा बिजली किसी तेज़ी से उठी, वो पलट रहा था। नुमेर, मेहरमा ने दोबारा से उसे पुकारा, अब की बार गुस्से से। अब अगर वो दुनिया की भीड़ में खो जाता तो शायद कभी न मिलता और वो इंतज़ार और कर्ब की सूली पर लटकती रहती। मगर वो रुकने का इरादे में नहीं था। मेहरमा ने तेज़ी से आगे बढ़कर पीछे से इसका कॉलर पकड़ कर खींचा तो उलट खड़ा कर रुका। एक तमाशा सा लगने लगा। एक्सक्यूज़ मी, वो मुड़कर धीमे मगर गुर्राने वाली तादेबी अंदाज में बोला। मगर मेहरमा का दिमाग इस वक्त तक इतना ख़राब हो चुका था कि नफ़रत की आग में सुलगता एक ज़ोरदार थप्पड़ उसने नुमेर के मुंह पर दे मारा। मैं बताऊं कि मुझे क्या मिले? मुझे सब्र ही का सिला मिले, किसी याद ही की रिदा मिले, किसी दर्द ही का सिला मिले, किसी गम की दिल में जगह मिले। जो मेरा है वो मुझे आ मिले। रही शाद यूं ही मेरा जहां के यकीन के बदले मेरा गुमा, मेरी ज़ात ज़र्रे बेनिशा। शदीद गुस्से और टेंशन ने इसके जहन की तनाबे को गोया खींच दी थी। आसपास जमा होते लोग और चीमक गया। मेहरमा ने पुरतैश अंदाज में जब्त खोकर नुमेर के मुंह पे थप्पड़ मार दिया तो मेहरमा के इस कदर गैर यकीनी इक़दाम पर वो शिशदर रह गए। फिर उसने एक झटके से मेहरमा के हाथ से अपनी शर्ट छुड़ाई। दिमाग ठीक है आपका मोहतरमा? वो धीमे लहजे में गुर्राया। मल्हार जो यूं ही किसी वहम में घिरी पीछे इसे देखने के लिए शॉप के दरवाजे तक आई थी, मेहरमा के हाथ से सारे शॉपर्स गिरते देख कर भागी। मगर इसके करीब पहुँचते ही सारा मामला ही तब्दील हो चुका था। या अल्लाह, इसने किसी शख्स से उलझती मेहरमा को अपनी तरफ घसीट लिया। गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए गम गुस्से से कप कपाती मेहरमा अपने हवास में नहीं लग रही थी। आंसू इसकी आंखों से बहे चले जा रहे थे। क्या हुआ है आपी? उसने बेख्तियार मेहरमा को साथ लगा लिया। वो नुमेर, सिसक कर सरगोशी की तो मल्लाह तड़प कर पीछे पलटी, मगर वहाँ अब कोई न था। वो छलावे की तरह वहाँ से गायब हुआ था। मेहरमा ने भी आंखें फाड़ कर देखा, मगर इनकी तवज्जो बढ़ते ही वो उड़नछू हो चुका था।
لوگ جو تجسس کے مارے وہاں جم کر ٹھہر لگائے کھڑے تھے چند لمحے معاملے کی سنگینی کا اندازہ لگانے کے بعد اپنی راہ چل دیے۔ وہ ابھی یہاں تھا۔ مہرماں نے پاگلوں کی طرح ادھر ادھر دیکھا۔ ملحہ شاپنگ بیگ سمیٹنے لگی، پھر مہرماں کا ہاتھ تھاما۔ آپ ہی چلو، گاڑی میں چل کر بیٹھو، پھر بات کرتے ہیں۔ مہرماں با مشکل آنسو روکتی گاڑی تک آئی، مگر پھر گاڑی میں بیٹھتے ہی رونا شروع ہو گئی۔ وہ وہی تھا ملحہ، وہ ہوتا تو بھاگتا کیوں آپی؟ ملحہ بے بسی سے بولی۔ اس نے مہرماں کو اس آدمی کو تھپڑ مارتے دیکھا تھا۔ اف، کچھ غلط ہو جاتا تو کیا ہوا؟ کبیر پریشان ہوا۔ بس ایسے ہی، آپی کی طبیعت ٹھیک نہیں، تم گاڑی چلاؤ خان، ملحہ کے تھکے ہوئے لہجے میں کہا تو اس نے اسبات میں سر ہلا دیا، مگر مہرماں کا رویا رویا چہرہ اسے کوئی اور ہی کہانی سنا رہا تھا۔ گھر آ کر بھی مہرماں کی آنکھیں خشک نہیں ہو رہی تھی۔ تائی جان کے تو کلیجے کو ہاتھ پڑا۔ ارے وہ مویا پورے شہر میں دندناتا پھر رہا ہے، کوئی نہیں اسے انجام تک پہنچانے والا۔ وہ دہائیاں دے رہی تھی۔ سائرہ چچی نے اکتاہٹ بھری نظروں سے انہیں دیکھا۔ اللہ ہی جانے، یہ تو جب وہ سامنے آئے گا تب پتہ چلے گا کہ کوئی نمیر وقار بھی ہے اس دنیا میں۔ وہ انہیں سنانے والے انداز میں بولی، میں نے خود دیکھا ہے اسے، میں اس کا چہرہ کیسے بھلا سکتی ہوں؟ مہرماں نے رندے لہجے میں کہا۔ ارے تو لوگوں کو اکٹھا کرتی، اسے پکڑوا دیتی کسی طرح۔ تائی جان کا اپنا ہی کلیہ اور اپنی ہی جمع تفریق تھی۔ لوگ تو جمع تھے، مگر وہاں بے حس زمانہ ہے امی، کوئی کسی کے معاملے میں نہیں پڑتا، ملحہ آزردگی سے کہا۔ پھر وہ بھی بات بتا دی جو اب تک نہ بتائی تھی۔ آپی نے تو اسے تھپڑ بھی لگا دیا، میں تو ڈر گئی تھی۔ وہاں ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ تم نے بھی افندیز کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے وہی کیا جو تم سے پہلے سب کرتے آئے ہیں، سمرا سب سے پہلے بولی۔ میری زندگی برباد کرنے والا ایک تھپڑ بھی ڈیزرو نہیں کرتا تھا چچی جان؟ مہرماں نے دکھی ہوتے ہوئے احتجاج بھرے لہجے میں پوچھا تو ان کی نظروں میں سرد مہری اتر آئی۔ روایتیں بدلنے کے لیے پہلے خود کو بدلنا پڑتا ہے مہر، ان سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں مہرو۔ یہ تو اس طوائف کی بھی حمایت پر اتر آئی تھی، اس کے بیٹے کو بھی جا کر گلے لگایا رکھتا تھا نا وہ لاج اس ہمدردی کی، مگر وہ تو سمپولیا ہی رہا۔ موقع ملتے ہی زہر گھول دیا ہماری زندگی میں۔ تائی جان نے غصیلی نظروں سے سمرا چاچی کی طرف دیکھتے ہوئے سرد لہجے میں جتایا تو انہوں نے گہری سانس بھری اور وہاں سے اٹھ گئی، مگر جاتے جاتے بھی وہ مہروں کو تعدیب کرنے سے نہ رہ سکی۔ جو جھکتے نہیں وہ ٹوٹ جایا کرتے ہیں مہرماں، بھلائی ہمیشہ جھک جانے اور نرم پڑنے میں ہی ہوتی ہے۔ اللہ اسی بیٹی دیتا۔ ارے میں کہتی ہوں اس کی بیٹی کے ساتھ یہ واقعہ ہوتا، پھر میں پوچھتی کتنا جھکنا چاہیے۔ سمرا کے جاتے ہی تائی جان نے بد دعائے انداز میں کہتے ہوئے اوپر دیکھا، اور وہ بھول گئی کہ ہم تو کبھی کبھار اوپر دیکھتے ہیں، مگر اوپر والا تو ہمیشہ ہمیں ہی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ مہرماں کا سر درد سے پھٹنے لگا، اٹھ کر اپنے کمرے میں آگے نمیر کو سامنے پا کر کھو دینا اس کی تو جیسے ہر آس امید توڑ رہا تھا۔ اس کا یہی خیال تھا کہ نمیر سے سامنا ہوتے ہی وہ اس سے طلاق کا مطالبہ کرے گی، مگر اس نے اپنے دائیں ہاتھ کو پھیلا کر دیکھا، اسے جھرجھری سی آئی۔ اگر وہ جوابی تھپڑ مار دیتا تو کیا عزت رہ جاتی؟ تو کیا سمرا چچی صحیح کہہ رہی تھی؟ مجھے برداشت سے کام لینا چاہیے تھا۔ نمیر افندی اب جو کرے گا وہ کم ہوگا۔ تیش بھری بہادری کا وہ لمحہ گزر جانے کے بعد اب اسے مستقبل کے خدشات ستانے لگے تو وہ سر تھام کر بستر پر گر سی گئی۔ وہ مٹھیاں بھینچے تیش کے عالم میں ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ سامنے بینچ پر بیٹھی سومیا سینے پہ بازو لپیٹے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی پیریڈ سے تنگ آ کر اب بس بھی کر دو نمیر، تم نے کیا مئی کے مہینے میں مارچ پاسٹ شروع کر رکھی ہے؟ وہ اس کی بات سن کر عین اس کے سامنے رک گیا اور خشونت بھری نظروں سے اسے گھورا۔ اس نے میرے منہ پر تھپڑ مارا ہے، نمیر افندی کے منہ پر۔ وہ اپنی بات پر زور دے کر بولا، یو ڈیزرو اٹ۔ سومیا نے اس قدر رسان سے کہا کہ وہ دانتوں پر دانت جما کر رہ گیا، پھر اس کے پاس ہی ماربل کے بنے بینچ پر ٹک گیا۔ پارک میں شام ہوتے ہی لوگوں کا آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ وہ یوں ہی بلا ارادہ سامنے نظر جمائے دیکھے گیا۔ ہر عمل کا کوئی نہ کوئی رد عمل ہوا کرتا ہے نمیر۔ سومیا کا انداز تادیبی تھا۔ یہ بات اس کو بھی تو پتہ ہوگی نا۔ وہ لمحے بھر کے توقف کے بعد سرد لہجے میں بولا تو سومیا کو بے طرح غصہ آیا۔ اب اور کیا برا کرنا رہ گیا اس کے ساتھ؟ تم چاہتے ہو انتقام کے اس کھیل میں اسے بنا قصور توڑو مروڑو اور وہ اف بھی نہ کرے؟
بھرے بازار میں کسی مرد کے چہرے پر تھپڑ مارنے کا مطلب جانتی ہو؟ وہ اسی سرد لہجے میں پوچھ رہا تھا جس کی تہ میں شعلہ چھپے تھے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے ہر جوابی رد عمل کے لیے تیار ہونا۔ نمیر افندی کے منہ پر تھپڑ مارنے سے پہلے اس نے نتیجہ کیوں نہیں سوچا اس حرکت کا؟ For God's sake نمیر، وہ کر رہی، چھوڑ دو یہ بدلے اور انتقام کا راستہ، نکاح کر لیا ہے مہرماں سے، چاہے جیسے بھی صحیح، جا کے آغا جان کے سامنے کھڑے ہو جاؤ۔ اب کیا کر لیں گے وہ تمہارا؟ میرا کیا کر سکتے ہیں وہ بھلا؟ بس اپنی پوتی کو بیوہ کر دے شاید۔ وہ شدید طنزی انداز میں گویا ہوا تو سومیا دہلی، کیا فضول باتیں کر رہے ہو؟ تم دیکھنا اب میں ان کے ساتھ کیا کرتا کیا ہوں۔ وہ انتقام کی آگ میں بھڑ بھڑ جلتا دکھائی دیتا تھا۔ سومیا نے چہرہ موڑ کر اسے دیکھا، وجیہ چہرے اور آنکھوں سے جھلکتی سرد مہری، مگر ایک اضطراب تھا جو مہرماں کی اس غیر متوقع حرکت کے بعد اس کے وجود کو لپیٹ میں لے گیا تھا۔ وہ یقیناً سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مہرماں کبھی اسے بیچ بازار میں پکڑ کر تھپڑ مارنے والی جرت بھی کرے گی، مگر اس نے کر دکھایا تھا۔ جو انہوں نے کیا اس سے الگ کچھ تو کرتے، میں بھی داد دیتی۔ سومیا نے تکان بھرے انداز میں کہا، بدلہ لینا بہادری نہیں ہوتی نمیر، دل پر پتھر رکھ کے کسی کو معاف کر دینا بہادری ہے۔ ظلم کیا ہے انہوں نے ہم پر، ظالموں کو تو معاف کیا، ظالموں کو ہی تو معاف کیا جاتا ہے۔ سومیا برجستہ بولی تو نمیر نے اسے گھور کر دیکھا اور سلگ کر بولا، مجھے تو اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ میں تمہارے اس قدر دشمنانہ رویے کے بعد بھی ہر بات تم ہی سے شیئر کرنے کیوں آ جاتا ہوں۔ سومیا کے ہونٹوں پر ہلکی سی بے ساختہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، شام ہو رہی ہے، چلو ہاسٹل چھوڑ دوں۔ گہری سانس بھرتی وہ اپنا شولڈر بیگ لیے اٹھی تو اس کے ساتھ پارک کے گیٹ کی طرف چلتے ہوئے نصیحت کرنا بھی گویا فرض خیال کیا۔ ایسے ہی تھپڑ کھاتے رہو گے تو دشمنی کا یہ کھاتا بڑھتا ہی چلا جائے گا نمیر، تم فکر مت کرو، یہ دشمنی پایا تکمیل تک ضرور پہنچاؤں گا، اور مہرماں افندی سے تو میں بہت اچھے سے نمٹوں گا۔ اوہو، موہد افندی اس کا دوست ہے نمیر صاحب، اور مجھے تو صاف لگتا ہے کہ وہ سافٹ کارنر بھی رکھتا ہے مہرماں کے لیے اپنے دل میں۔ سومیا نے اسے تنبیہ انداز میں کہا تو وہ ناگواری سے بولا، شٹ اپ، میرے خیال میں یہیں سے تمہیں ٹیکسی کروا دوں، ہاسٹل تک جاتے تو تم میرا دماغ خراب کر دو گی۔ سومیا ہنسی، اتنا ہی دل جلتا ہے اور دماغ خراب ہوتا تو اس کی موہد کے ساتھ دوستی سے تو جاؤ اس کے پاس اور استحقاق سے تعارف کراؤ اپنا، اور ابھی بھی باز نہ آئی، وہ ابھی بھی باز نہ آئی تھی، مگر نمیر نے بھی قسم کھا لی کہ اس کی کسی بھی بات کا جواب نہ دے گا۔ اسے ہاسٹل کے گیٹ کے سامنے اتار کر وہ گاڑی بیک کر رہا تھا جب وہ کھلی کھڑکی میں آ کر جھکی۔ موہد تم سے بہت الگ ہے نمیر، وہ سچ میں مہرماں کا خیال کرتا ہے، کیونکہ واقعی اس کے سینے میں نمیر وقار افندی کا دل نہیں ہے۔ نمیر نے دانت بھینچتے ہوئے گاڑی تیزی سے بڑھا دی۔ سومیا تعصب سے سر ہلاتی چند لمحے گاڑی کی اڑتی دھول کو دیکھنے کے بعد گیٹ کی طرف بڑھ گئی۔ محمود انڈسٹریز نے جو پیمنٹ کی تھی وہ تو اس کھاتے میں کہیں نظر نہیں آ رہی۔ سہیل افندی نے کمپیوٹر اسکرین پر سے نظر ہٹا کر مبینہ افندی اور موہد پر نظر ڈالی۔ سہیل افندی کے اعتراض کے بعد آغا جان نے موہد کو ہدایت کر دی تھی کہ وہ نفع نقصان کا سارا حساب چچا اور تایا کے ساتھ بھی شیئر کیا کرے تاکہ بزنس کے اپس اینڈ ڈاؤن، نفع و نقصان کا ان کو بھی اندازہ رہے۔ تو اب اس ماہ کے کھاتے میں انہیں پیشانی پر بل ڈالنے پر مجبور کر دیا۔ پورا حساب موجود ہے، بس وہی 10 لاکھ مسنگ ہے۔ وہ مطمئن تھا، کوئی گھبراہٹ اس کے چہرے سے نہیں جھلکتی تھی۔ 10 لاکھ کا حساب کتاب غائب ہے کھاتے میں سے، اور تمہیں یہ بس لگ رہا ہے؟ مبینہ افندی کو بھی موہد پر غصہ آیا۔ وہ میں نے چیریٹی خیرات میں دے دیے ہیں۔ وہ کرسی سے دھنسا اور پرسکون انداز میں بولا تو ان دونوں بھائیوں کو لگا کہ کمرے کی پوری چھت ان کے سروں پر آ گری ہو۔ مبین صاحب کرسی سے ٹیک چھوڑ کر ایک دم سیدھے ہوئے، دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ 10 روپے نہیں 10 لاکھ تھے، وہ ایسے کیسے چیریٹی میں دے دیے؟ انہوں نے صدمے سے ناگواری سے کہا، الحمدللہ، اللہ نے اس معاملے میں بہت وسیع دل عطا کر رکھا ہے مجھے۔ وہ مطمئن تھا، پرائی دمڑی پر یہ ساہوکار مت بنو موہد۔ سہیل افندی کا لب و لہجہ سخت تھا، وہ ایک دم سیدھا ہوا بیٹھا، پرائی دمڑی نہیں ہے صاحب، اپنے باپ کا کھا رہا ہوں، کسی کا دیا ہوا نہیں۔ پیسہ بہت مشکل سے کمایا جاتا ہے، اسے خرچ کرنے کے بھی کچھ آداب ہوا کرتے ہیں موہد میاں۔ مبین صاحب ابتدائی جھٹکے سے نکلتے ہوئے تادیبی انداز میں بولے تو وہ مسکرا دیا، اچھا جی، آئندہ خیال رکھوں گا۔ پھر کرسی سے دھکیل کر اٹھ کھڑا ہوا۔ امید ہے ماہانہ حساب دیکھ کر آپ لوگوں کو تسلی ہو گئی ہوگی، باقی اگلے ماہ صحیح۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گیا تھا اور پیچھے تپنے اور سلگنے کو رہ گئے تھے وہ دونوں بھائی۔ میں تو آغا جان سے کہتا ہوں کہ مجھے میرا کاروبار الگ کر دے، اس نے تو اجاڑ ڈالنا ہے بھائی صاحب۔ سہیل خوب گرم ہو رہے تھے۔ مبین صاحب نے انہیں ٹوکا،
आराम से सोच समझ का सुहेल, ये ना हो जो कुछ पास है इससे भी जाते रहे। अच्छी तरह सोच कर इस मसले का हल निकालना पड़ेगा। वो इनकी बात का मतलब समझकर ठंडे होकर बैठ गए। वो बालकनी में खड़ा अंधेरे में जाने क्या खोज रहा था। तज़य्युन ने मुस्कुराते हुए इसके पीछे से जाकर नरमी से इसके गिर्द बाजू लपेटे तो इसकी पुष्ट से टिका दिया। वो जाने कितनी गहरी सोच में तब बेतहाशा चौंक कर पलटा और आंखों और चेहरों से सख्त बेयकीनी झलकती थी। इसके पलटने से तज़य्युन अब इसके सामने आ गई थी। इसने अपना सर तलाल के सर पर रख दिया। बेयकीन सा तलाल हाथ उठा और नरमी से इसके मशकबो बालों पर आ ठहरा। महरूम मध्यम मगर जज्बात से सरगोशी से ज़रा ऊंची बेयकीनी के लिबादे में लिपटी पुकार ने नरम गरम जज्बात में डूबी तज़य्युन की रूह को गोया चाबुक रसीद किया। इसके साथ ही तलाल का इसका गिर्द बाहें लपेट लेना। गैज़ व गज़ब की तंद तेज़ लहर ने इसे अपनी लपेट में कुछ इस तरह लिया कि सारे नरम गरम जज्बात हवा में तहलील हो गए। इसने एक झटके से तलाल का बाजू का हिसार तोड़ा और पीछे हटी। मलगजे अंधेरे में तलाल हवास में लौटा और तज़य्युन को जैसे अभी पहचाना हो। इसकी आंखों में नागवारी से उतर आए। तुम यहाँ क्या कर रही हो? मैं फरार तो नहीं हो रहा था बालकनी के रास्ते से? वो बदलिहाज हुआ। माफ़ी चाहती हूँ, मुझे नहीं पता था तुम यहाँ अपने साबिक़ा मंगेतर की यादों में डूबे खड़े हो। बहुत कड़ा मगर सुलगता हुआ वार था। तलाल के दिल पर आबले पड़े। जस्ट गो टू हेल, वो तपा। तलाल नवीद, आज तो तुम्हें संग दिली की हद कर दी है। वो जब्त खोकर चिल्ला उठी। मैं मेहरमा अफंदी नहीं हूँ तलाल। मेरे वजूद में इसे तलाश मत किया करो। खुदा के लिए जाओ यहाँ से। दिमाग मेरा ख़राब मत करो। बस हाथ जोड़ने की कसर बाकी रह गई थी। तलाल इस कदर आजिज़ी से गोया हुआ था। वो किसी और ही चक्कर में है। तलाल, तुम ये बात समझ क्यों नहीं जाते? वो जिद आई। मैं समझ भी जाऊँ तो तुमसे मोहब्बत नहीं कर सकता तज़य्युन। वो फट पड़ा। बाज़ हकीकतों पर पर्दा पड़ा रहना ही बेहतर होता है। आगाही हमेशा रहमत नहीं बल्कि कई बार तो अजाब भी बन जाती है। तज़य्युन ने बेख्तियार सोचा, मगर इसने ये एक बार भी नहीं सोचा था कि जो दूसरों के पैरों के तले से ज़मीन खींचते हैं बाज़ औक़ात खुद इनको कहीं पाँव रखने की जगह नहीं मिला करती। तज़य्युन के रग रग में शरारे दौड़ उठे। हाँ, तुम बस नाकाम आशिकों की तरह इस महबूबा की मोहब्बत का दम भरते रहना जो किसी और के इश्क में गिरफ्तार है। इन दिनों भुंकार के वो जहर उगलने से भी अभी भी बाज ना आई थी। दरवाज़ा खोलकर धड़ाम से मारती वो कमरे में चली गई। उफ, सर में शदीद किस्म की टीस उठती महसूस करता तलाल नवीद अपनी इस जल्दबाजी पर शिद्दत से पछताया जो इसने तज़य्युन से शादी कर की थी। बास पछतावे इंसान खुद अपनी मन मर्जी से बल्कि मुफ्त लिया करता है। तज़य्युन अफंदी भी इसके लिए एक ऐसा ही पछतावा थी। खैर माफ़ तो मैं भी किसी सूरत नहीं करूँगा मेहरमा अफंदी। तुमने तो मेरी मोहब्बत का ही रूप देखा है आज तक। देखना कैसे जलील करूँगा तुम्हें भी, जैसे तुमने मुझे किया मेरी फैमिली के सामने। इसने रोज़ की तरह खुद से एक और अहद बांधा। मोबाइल की मुसलसल होने वाली वाइब्रेशन ने मेहरमा को गहरी नींद से बेदार किया। चंद लम्हों तक इसे समझ नहीं आई कि कौन सी चीज़ इसके नींद की खुलने की वजह बनी है, मगर फिर तकिए के पास थरथराता मोबाइल को देखकर इसने बिला इरादा ही मोबाइल उठा लिया। वो पर जगमगाता नुमेर अफंदी का नाम मेहरमा का हलक तक कड़वा हो गया, मगर साथ ही याद आया कि कल उसके साथ क्या सुलूक कर चुकी थी तो दिल गहराई में डूब कर उभरा। वो सोई हुई मल्लाह पर एक नज़र डालती फ़ौरन बिस्तर से उतरी और कमरे से बाहर निकल आई। रात के 2 बजे तमाम घर सुकूत में डूबा हुआ था। हेलो, इसने आहिस्ता आवाज़ में कहा। बड़ी देर कर दी मेहरबा आते आते। वो जैसे गुनगुनाया था। मेहरमा मुतहय्यर रह गई। इसका यही ख्याल था कि वो कॉल अटेंड होते ही इस पर बरसना और उसे धमकाना शुरू कर देगा, मगर यहाँ तो सीन ही कुछ और था। एक थप्पड़ खाकर शायद तुम्हारा दिमाग सेट नहीं हुआ नुमेरा फंदी, वो सुलगी। जवाबन वो आहिस्ता से हंसा। हम गालियाँ खाकर बेमज़ा ना होने वालों में से है मिसेज़ नुमेरा फंदी। मेहरमा के तलवों पे लगी उस सर पर जा भुजी। दिल तो चाहा जितनी गालियाँ याद है वो इसे दे ताकि इसका दावा झूठा पड़ सके, मगर अगले ही पर उसे एहसास हो गया कि वो उस थप्पड़ के बदले मेहरमा को इस तरह की बातों से जिद करके बदला ले रहा था। तो आओ ना अफंदी हाउस, फिर पता चले तुम्हें कितना मज़ा आता है गालियों का, तलखी से कहा। हाँ, वो गोया इस दावत से महसूस हुआ। वो क्या कहते हैं, चश्मे माँ रोशन दिल माशात, तुम बुलाओ हम ना आए, ऐसे हालात तो नहीं। वो जिस जुमानी अंदाज में बात कर रहा था मेहरमा का खून तपाने के लिए काफ़ी था।
بکواس مت کرو اور ختم کرو اس کھیل کو نمیر. تمہیں اپنا اور اپنی ماں کا بدلہ آقا جان سے لینا ہے نا؟ گو آن. مگر مجھے ڈائیورس کے پیپرز بھجوا دو، بلکہ نکاح نامہ بھیجو مجھے. میں نکاح کا مقدمہ کروں گی تم پر. وہ جو منہ میں آیا کہی گئی. دوسری طرف وہ کہا لگا کر ہنسا. اوہو اتنا غصہ، اس لیے نکاح نامے کی کاپی تک نہیں ہے تمہارے حوالے؟ اس لیے تو نکاح نامے کی کاپی تک نہیں کی تمہارے حوالے مسز. اتنی مشکلوں اور پلاننگ سے کیے جانے والے نکاح کو توڑ کر کتنا گناہ ملتا ہے تمہیں؟ اس کا لہجہ مسکراتا ہوا تھا. مہرماں کو رونا آنے لگا. کس طرح وہ اس شخص سے اپنی جان چھڑوا سکتی تھی؟ خدا کے لیے نمیر، تمہیں تمہاری ماں کا واسطہ، جن کے اپنے دل دکھے وہ دوسروں کا دل نہیں دکھایا کرتے. تمہیں ذرا سا بھی احساس نہیں کہ آج تم بھی اسی جگہ کھڑے ہو جس جگہ کل افندی ہاؤس والے کھڑے تھے. وہ جذباتیت پر لہجے میں بولی تو اپنی بے بسی کا خیال سے آنکھیں نم ہونے لگی. یونو مہرماں، مجھے اس طرح کی باتیں قطعاً جذباتی نہیں کر سکتی، بلکہ مجھے تسکین ملتی ہے. میرے زخموں پہ جیسے کوئی پھائے رکھتا ہے. وہ صفاقے سے کہہ رہا تھا. اب ایسے بندے کے آگے وہ اور کیا فریاد کرتی؟ ایک دم سے رو دی. اللہ تو دیکھ رہا ہے نا جو تم میرے ساتھ کر رہے ہو. میں نے تو تمہارے ساتھ کچھ برا نہیں کیا. میں نے تو کبھی کسی کے ساتھ برا نہیں کیا تھا. وہ تحمل سے بولا. تم یہاں آؤ نمیر، میں خود تمہارا حق دلواؤں گی. آقا جان سے بات کروں گی. اس کی آفر پر وہ بے اختیار ہنسا. ہاں پوتی ہی اتنی ہلاکو خان ہے. آقا جان تو مجھے الٹا لٹکا دیں تو بھی ان کا دل نہیں بھرے گا. نمیر پلیز، زندگی مذاق نہیں ہوتی. کسی دوسرے کی ہو پھر تو بالکل بھی نہیں. وہ ملتجیانہ انداز میں بولی تو اس نے پرسکون انداز میں جواب دیا. جتنی منتیں کرو گی اتنا ہی دل کو سکون ملے گا مہرماں. کیری آن. اف، اس قدر صفا کی. مہرماں کے آنسو ٹھٹر گئے. جسٹ گو ٹو ہیل. مہرماں نے موبائل بند کر دیا، پھر ضبط کھو کر صوفے پر گر کر رونے لگی. مہرماں نے موبائل نمبر آغا جان کو دے دیا جس سے نمیر اسے 2-3 بار کال کر چکا تھا. اس نے فوراً موہت کو بلایا. وہ کرہا کر رہ گئی. آغا جان اس طرح کے کام تو پہلے کبیر کیا کرتا تھا. وہ موہت کے آنے سے پہلے قدرے بے آرامی سے کہتی انہیں یاد دلا رہی تھی. ہاں مگر تب موہت نہیں تھا یہاں. مہرو تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ وہ ابھی بھی تائی جان کی زبانی موہت کی بزنس کے حوالے سے ابو اور چچا جان کے ساتھ جب کلش سن کر آئی تو جی ہی نہ چاہا کہ یہ مسئلہ لے کر موہت کے پاس جائے. مگر جب موہت خود ہی مسئلے کے پاس آ جائے تو وہ کیا کر سکتی تھی ماں سوائے گہری سانس بھرنے کے. مجھے کیا مسئلہ ہونا ہے آغا جان، آپ جو مناسب سمجھے. اس نے دل ہی دل میں ان سے خفا ہوتے ہوئے سینے پہ بازو لپیٹ لیے، منہ پھلایا. مگر آغا جان پوتیوں کے تاثرات کو اہمیت دینے کے قائل نہ تھے. موہت اسٹڈی میں داخل ہوا تو آغا جان سلام کرتے ہوئے مہرماں کو وہاں پا کر بوے اچکا کر رہ گیا. یہ نمبر ہے اس خبیث انسان کا موہت جو ہمارے گھر کی تباہی کا باعث بن رہا ہے. پتہ لگاؤ یہ سیم کس کے نام پر ہے. انہوں نے چٹ موہت کے ہاتھ میں دی جس پر مہرماں نے ایک موبائل نمبر کے ساتھ نمیر افندی کا نام لکھ دیا تھا. اس نے سر ہلایا. میں پتہ کرتا ہوں، بہت سخت سزا دوں گا میں اسے. اس نے افندی ہاؤس میں نقب لگانے کی جرات کی ہے. آغا جان نے نفرت سے پر لہجے میں کہا تو بے ساختہ بولا. ہر کوئی اپنی جگہ یہی سوچ کر بدلہ لیتا ہے کہ فلاں نے اتنا برا کیا ہے اس کے ساتھ، اس سے برا میں کروں گا. کیا مطلب؟ وہ چونکے موہت اٹھ کھڑا ہوا. کچھ نہیں، یوں ہی کہہ رہا تھا. میں کل پتہ کر کے بتاتا ہوں اس نمبر کی ڈیٹیل. اس نے بات بدل دی تھی. آغا جان مطمئن سے ہو گئے تھے. مہرماں اجلا سے اس کے پیچھے ہی اسٹڈی سے باہر نکلی. سنو موہت. وہ رکا، اس کی طرف مڑ گیا. تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے. وہ بھی تھرو پراپر چینل ہی کر لیتی. ہاتھ میں تھامی چٹ لہرا کر وہ تنزیہ بولا تو وہ تپی. لڑکیوں والے تانے نہ دیا کرو. بات سننی ہے تو ٹھیک، ورنہ. وہ رک گئی. ورنہ سے آگے کوئی دھمکی ذہن میں ہی نہ آئی تھی. بولو. اور نیند آ رہی ہے مجھے، ذرا جلدی بات ختم کرنا. وہ عجیب سا روٹ سا ہو رہا تھا. کوئی اور وقت ہوتا تو مہرماں اس پر 2 حروف بھیجتی، مگر ابھی تو گدھے کو باپ بنانے والا معاملہ تھا. کل مجھے نمیر دکھائی دیا تھا مارکیٹ میں. میں نے اسے روکنے اور بات کرنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ بات کرنے کو تیار ہی نہ تھا. مجبوراً مجھے اس کو تھپڑ مارنا پڑا. وہ خائف سی تھی. جی ہاں، کل آتے ہی اس واقعے کی خبر مل گئی تھی. وہ سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا. سمرا چچی کہہ رہی تھی کہ میں نے غلط کیا ہے. وہ اس کی سنجیدگی سے خائف ہو کر بولی. بھرے بازار میں اس طرح کی حرکت کرنے سے پہلے تمہیں 10 بار سوچنا چاہیے تھا. اگر وہ جوابی تھپڑ رسید کر دیتا تو کیا عزت رہ جاتی. تم صحیح کہہ رہے ہو. میں نے بھی بعد میں یہی سوچا تھا، لیکن اس وقت میرے دل و دماغ کا غصہ اس قدر شدید تھا کہ خود بخود یہ سب ہو گیا. وہ مضطرب تھی. تو اب کیا؟ مجھے اس تھپڑ سے
تو اب کیا مجھے اس تھپڑ کی اسے معذرت کرنی ہے؟ موہت نے تحمل سے پوچھا تو وہ برا مان کر بولی تمہیں تو ویسے ہی بتا رہی ہوں، ہو سکتا ہے اس نمبر پر اس سے تمہارا رابطہ ہو جائے تو تمہیں مکمل حالات کا پتہ ہونا چاہیے نا۔ اوکے، وہ ایڈیو پر گھوم گیا تھا۔ روڈ اپنے پیچھے بڑھتی بڑبڑاہٹ اس نے بہت اچھی طرح سنی، مگر نظر انداز کرتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اگلے ہی روز کھانے کی میز پر اس نے ساری ڈیٹیل آغا جان کے سامنے رکھ دی۔ یہ سم اس نام سے نکلوائی گئی تھی، بعد میں اس کا نمبر تبدیل کروا لیا گیا اس نے، جو کہ اب بند ہو چکا ہے۔ اس نے ایک چٹ آغا جان کے سامنے رکھی۔ انہوں نے تحیر سے پہلے اس چٹ پر لکھے نام اور پھر مہر ماں کو دیکھا۔ وہ انہی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ان کی نظر پر نروس سی ہو گئی۔ یہ سم تمہارے نام پر ہے؟ آغا جان نے نہ سمجھنے والے انداز میں کہا تو مہر ماں کے دماغ میں بجلی سی گوندی۔ یقیناً یہ وہی سم تھی جو اس سے کے چھینے گئے موبائل میں موجود تھی۔ اسے فوری طور پر یاد آیا کہ موبائل چھیننے والی واردات کو گھر والوں سے اس نے چھپایا تھا تاکہ کوئی اس کی دوست کی شادی اٹینڈ کرنے سے نہ روک دے۔ اس نے مدد طلب نظروں سے موہت کو دیکھا، مگر وہ اپنا فرض پورا کرنے کے بعد کھانے کی طرف متوجہ ہو چکا تھا۔ ہاں، ایک سم گر گئی تھی مجھ سے، موہت کو بتایا تھا میں نے، پھر اسی نے دوسری نکلوا کر دی تھی۔ شاید یہ وہی ہو۔ اس نے اپنی صفائی پیش کی۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ اس بے غرض شخص کو کسی نے بھی دیکھ نہیں رکھا، ورنہ ڈھونڈنے میں آسانی ہو جاتی۔ اب تک تو میں اسے الٹا لٹکوا چکا ہوتا۔ ظاہر ہے اب محض نام سے تو ہم کسی کو گرفتار نہیں کروا سکتے۔ مبین صاحب بھی آزردہ نظر آئے۔ مہر ماں کی پلکیں بھیگنے لگی۔ یہ موضوع اس کے دل کو یوں ہی بھینچنے لگتا تھا۔ موہت اطمینان سے اپنا کھانا قدم کر رہا تھا، جیسے اس وقت اس سے بڑی کوئی اور مصروفیت نہ ہو۔ وہ عورت ایک بچی کی تربیت بھی ٹھیک سے نہیں کر سکی، پھر شکوہ ہے ہم سے کہ ہم نے اسے گلے نہیں لگایا، بچے کو بھی اپنے جیسے ہی بنا دیا۔ تائی جان سمرا کو ٹیڑھی نظروں سے دیکھتی ہوئی تنزیہ بولی، مگر وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ خاموشی سے کھانا کھاتی رہی۔ ان کا یقیناً بولنے کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ ماحول ایک دم سا بوجھل ہو گیا۔ آج فرزین نے کالج سے چھٹی کی تھی۔ ملحہ بیگ چیک کرتی گاڑی میں آ بیٹھی۔ کبھی نے ایک اچٹتی نگاہ اس کے سبھی وہ ملی چہرے پر ڈالی۔ وہاں پہلے والے اشتیاق کا کوئی رنگ نہ تھا، محض لاپرواہی اور اجنبیت تھی جو اس کی پچھلی سیٹ پر کھڑکی سے لگ کر بیٹھے وجوہ سے ٹپک رہی تھی۔ آپ نے کہا تھا آپ مجھے معاف کرنے کا سوچے گی۔ بہت غیر متوقع بات نے ملحہ کو بری طرح سے چونکایا۔ اس کا نہیں خیال تھا کہ کبیر خان اس بات کو یاد رکھے گا، بلکہ موقع پا کر وضاحت بھی طلب کرے گا۔ وقت نہیں ملا کبیر خان، اور ویسے بھی تمہیں کیا فرق پڑتا ہے میرے کسی عمل سے، میرے ہونے یا نہ ہونے سے؟ وہ ٹھنڈے لہجے میں بولی تو اتنے عرصے کی اس کی بے اتنائی کا بدلہ ایک ہی جملے میں لے لیا۔ کبیر نے سختی سے لب بھینچے اور پیشانی کی رگ نمایاں ہونے لگی۔ میں قائن نہیں کہلانا چاہتا ملحہ بی بی، وہ بلاغ مدھم لہجے میں بولا تو ملحہ سلگتی نگاہ سے اس کے چاکلیٹ براؤن بالوں سے بھرے سر پر ڈالی۔ کسی کا دل توڑنا کتنا بڑا گناہ ہے یہ جانتے ہو تم؟ کسی کا اعتماد توڑنا بھی، وہ برجستہ بولا۔ ملحہ نے کٹیلی نظروں سے اسے دیکھا۔ تو ٹھیک ہے کبیر خان، تو بس اپنی اعتبار کی عمارت کو بلند کرتے رہو جو کسی کے دل کے ملبے پہ کھڑی ہے۔ وہ بہت سلگ کر بولی تھی، میں اسی کے لیے تو معافی طلب کر رہا ہوں، وہ مدھم لہجے میں بولا، قصوروار نہ ہوتے ہوئے بھی شرمسار۔ ملحہ کے دل کو کچھ ہوا۔ تم سب جانتے ہو کبیر، وہ بے اختیار بولی، اور یہی وہ لمحہ تھا جب کبیر خان نے نظر اٹھا کر بیک ویو مرر میں دیکھا تو وہ دو سیاہ پلکوں سے سجی جذبوں سے اچی نگاہوں سے اس کی نگاہ ٹکرا گئی۔ تم نم آنکھوں میں کیا اسرار بولتا تھا؟ کبیر نے کترا کر فوراً سڑک پر نظر جما دی، مگر ایک پل ان دونوں کے درمیان ٹھہر سا گیا۔ کبیر نے لب بھینچے مگر گہری سانس بھری۔ میرے کندھوں پر بہت بھاری ذمہ داری ہے ملحہ بی بی، اس گھر کے احسانات اور اعتبار کی۔ اس کا لہجہ بوجھل تھا۔ اور میرا کیا کبیر؟ ملحہ کی آواز بھرا گئی۔ اس نے خود کو بے بس و لاچار پایا تھا اس طلسم کے آگے جسے سب محبت کہتے ہیں۔ آپ ہی کا تو خیال ہے، تبھی تو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا۔ وہ یکلخت ہار گیا تھا۔ ملحہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ ایک بے نام سی خاموشی نے تیزی سے ان کا گھیراؤ کیا۔ مت کیا کرو یہ جبر خود پہ کبیر خان، ملازم نہیں ہو تم ہمارے۔ ملحہ کی آواز بھیگنے لگی تھی۔ آپ بس میری خطا معاف کر دیں، میں آپ کا دل دکھانے کا باعث بنا۔ جو خوشی نہ دے پائے اسے چاہیے کہ وہ غم بھی نہ دے۔ وہ آزردہ تھا۔
मल्लाहा खामोशी से गाड़ी से बाहर भागती दौड़ती ज़िंदगी को देखने लगी। कबीर खान अंदर ही अंदर खुद से उलझता, विंडो स्क्रीन के पार देखता, जाने क्या सोच रहा था। किताब ज़िंदगी के जिस बाब को वो कभी खोलना नहीं चाहता था, मल्लाहा की बेरुखी को एक निगाह ने इसके तमाम औराक बड़े एहतमाम के साथ इसके सामने खोल कर रख दिए थे। तो क्या पढ़े बिना कोई और चारा था। सुहेल अफंदी का अपना बाल नोचने का दिल कर रहा था। गज़ब खुदा का आगाजान ने तो खुद को इस कल के लौंडे के आसरे पे छोड़ दिया है। बिल्कुल भाई साहब, तो मैं क्या इसकी शिकायत लगाना? तो भाई साहब, मैं इसकी क्या शिकायत लगाता? आगा जान को वो खुद बता चुका है कि इसके घर पे जो आफात आ रही है, इसका सदका खैरात निकाला है 10 लाख चैरिटी की मद में। और मैं तो हैरान रह गया कि आगा जान बिल्कुल मुतमईन है। वो मुबीन साहब के ऑफिस में मौजूद बहुत बरहम मूड में थे। अगर आगा जान को एतराज़ नहीं तो फिर हमारा एतराज़ करना नहीं बनता। मुबीन साहब तो मेहरमां वाले वाक़े के बाद बहुत ज़्यादा रंज में से हो चुके थे, वरना शायद वो भी इस मामले को उठाते। अब तो एक अजीब सी मर्दनी तबीयत का घेराव किए रहती थी। सुहेल अफंदी भी ठंडे होकर बैठ गए। मगर इसकी खुद एतमादी बढ़ती चली जा रही है। भाई साहब, ये तो अब अल्लाह ही जानता है कि खैरात निकाली है अपनी जेब में डाले। वो सख्त मुतनफ़िर थे। थोड़ी देर बाद फिर मुस्तरबाना बोले, इसका कोई हल तो खैर सोचना ही पड़ेगा, मगर अभी उठो, देर हो रही है। मुबीन साहब ने इन्हें एहसास दिलाया। आज कभी नासाज तबे की वजह से इनको पिक एंड ड्रॉप नहीं कर सकता था, तो गाड़ी सुहेल अफंदी ने ही ड्राइव करनी थी। इनका ऑफिस ग्राउंड फ्लोर पर था, जबकि फर्स्ट फ्लोर पर बाकी वर्कर्स और कैबिन्स के साथ मोहित का ऑफिस था। वहाँ कभी वक़ार अफंदी और फरहान अफंदी बैठा करते थे। वो ऑफिस की लाइट्स ऑफ करता बाहर निकला और दरवाज़ा लॉक करके तेज़ी से लिफ्ट की तरफ बढ़ा। जिस वक्त लिफ्ट का दरवाज़ा बंद हुआ, उसी वक्त कोई सीढ़ियों की ओर से बाहर निकल आया था। इस वक्त बिल्डिंग बिल्कुल खाली थी और आने वाला जानता था कि मोहित अफंदी बिल्डिंग से निकलने वाला आखिरी फर्द है। इसने मुस्तैद नज़रों से इधर उधर देख कर चेहरे के हाथ की ओर से छुपाते हुए जेब में हाथ डालकर एक चाबी निकाली और मोहित के ऑफिस के दरवाजे की हॉल में डाल दी। ये मास्टर की थी। क्लिक की खफीफ आवाज़ के साथ लॉक खुल गया तो वो इधर उधर देखा और एक सेकंड ज़ाय किए बगैर अंदर दाखिल हो गया। पार्किंग में जाकर जेब में हाथ डाला तो गाड़ी की चाबी निदार। मोहित ने सर पर हाथ मारा। वॉचमैन मुस्तैदी से भागता इसके पास आया। क्या हुआ साहब? गाड़ी की चाबी ऑफिस में ही रह गई यार। मोहित अपनी जल्दबाजी को कोस कर रह गया, मगर अब दोबारा ऊपर जाना नागुज़ेर था। वॉचमैन से एक काम तो नहीं करवा सकता था कि इसे ऑफिस की चाबी थमा देता और ख़ुद को मलामत करता लिफ्ट की तरफ बढ़ा। आज तबीयत की सुस्ती की वजह से घर जाने की जितनी जल्दी कर रहा था उतनी ही देर होती जा रही थी। अपने ऑफिस के दरवाजे तक पहुंचकर इसने हाथ में पकड़ी चाबी की होल में डाली तो घुमाने पर ही अंदाज़ा हो गया कि दरवाज़ा लॉक था। इसके असाब चौकन्ना हुए। उसे अच्छी तरह से याद था कि दरवाज़ा लॉक करके इसने हस्ब आदत नॉब को घुमाकर लॉक चेक किया था। वो आहिस्ता से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। अंदर मौजूद शख्स के वहम गुमान में भी ना था कि मोहित अफंदी दोबारा वापस आ सकता है। दरवाजे के हल्के से खटके पर वो चौंक कर पलटा तो लाइट ऑन करते ही इसको देख मोहित की आंखों के सामने ज़मीन और आसमान घूम गए। तुम इंतहाई मजबूत आसाब का मालिक होने के बावजूद एक पल मोहित अफंदी का दिमाग झुंझुना कर रह गया। वो आखिरी शख्स होता जिसके बारे में मोहित को ख्याल आ सकता था कि वो ऐसे रंगे हाथों इसके ऑफिस में पकड़ा जाएगा। वो हाथों में थामी फाइल छोड़ता सीधा खड़ा हो गया। अपना हक लेने आया हूँ मोहित अफंदी, चोरी करने नहीं। वो बहुत पुरएतमाद अंदाज में बोला तो मोहित ने लम्हे भर को लब भींचे, फिर तलखी से बोला, हक चोरों की तरह नख्ब लगा कर हासिल नहीं किए जाते। अगर तुम इतने ही मजलूम हो तो तुमने आगाजान के सामने क्यों मुँह क्यों नहीं खोला? उन्हें आदत नहीं हकदारों को उनका हक देने की। मोहित, तुम अच्छी तरह वाकिफ़ हो उनसे, और अब तुम भी तो यही कर रहे हो। इनकी लाइल्मी में बिजनेस पर हाथ साफ। वो अब पहल लगने वाले झटके से संभल चुका था। इस कदर आराम से मोहित को बात में घसीटा कि वो लम्हे पर कोशिश कर रह गया। आधी बात में गुर्रा कर इसे टोक दिया। शट अप यू। और मुश्किल होठों तक आती गाली को वापस धकेल पाया। मोहित को तैश में आते देख वो शाने उचका कर बोला, ठीक है, अगर मेरे चुप होने से तुम सच्चे साबित हो जाते हो तो वाई नॉट। मोहित ने गहरी सांस भरकर खुद को जैसे ठंडा किया,
اپنی کرسی کی طرف بڑھتے ہوئے اسے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں بھی کوئی انتہائی قدم اٹھانے سے پہلے تمہاری بات سننا چاہوں گا، اور مجھے امید ہے کہ تمہیں بھی جیل جانے کا کوئی خاص شوق نہیں ہوگا، تو ہر بات سچ ہونی چاہیے۔ بالکل سچ، موہت انتہائی سنجیدگی سے بولا تو اس نے گہری سانس بھرتے خود کو کرسی پر گرا لیا۔ یہ وہ گھڑی تھی جس کے بارے میں اس نے وہم بھی نہ کیا تھا۔ وہ کافی دیر سے گھر پہنچا تو نکلنے سے پہلے سمرا کو کال کر کے کھانے پر انتظار نہ کرنے کا کہہ دیا، مگر لاؤنج میں ٹی وی کے سامنے مہرماں کو براجمان پا کر وہ ٹھٹک گیا۔ اس وقت تک آغا جان کے آرڈر کے مطابق سب اپنے کمروں میں ہوتے تھے۔ جس نے رات کا ٹی وی دیکھنا ہوتا وہ اپنے کمروں میں ہی دیکھ لیتے، مگر مہرماں کا یہاں پایا جانا کسی خاص مقصد کی نشاندہی کر رہا تھا۔ اوپر سے موہت کو دیکھتے ہی ٹی وی آف کر دینے کے خیال کی تصدیق کرنے لگا۔ وہ سلام کرتا سیدھے نکلنے لگا تھا جب وہ باوجلا ٹی وی بند کر کے اٹھ گئی۔ ایکسکیوز می مسٹر، جب کوئی غیر متوقع طور پر آپ کو انتظار کرتا ملے تو اسے وجہ پوچھ لینی چاہیے، وہ طنزیہ انداز میں بولی۔ موہت اس کی طرف گھوم گیا، بالوں کو کیچڑ میں جکڑے باقی بالوں کو شانے پر آگے کی طرف ڈالے، دونوں بازو سینے پر لپیٹے وہ یقیناً طنز کر رہی تھی۔ ایکچولی میں نے اپنے آپ کو کبھی اتنے خوش نصیبوں میں شمار نہیں کیا کہ ایسی غیر متوقع عزت افزائی کے بارے میں سوچ سکوں۔ وہ بڑے سکون سے اس کے طنز کا جواب دے رہا تھا۔ اسے گھور کر مہرماں سیدھے سبھاؤں پر اپنے مطلب پر آئی۔ تمہیں کل رات شرم نہیں آئی آغا جان کے سامنے میرا نام لیتے کہ نمیر کے پاس جو سیم ہے وہ میرے نام کی ہے؟ ایکسکیوز می، وہ زور دے کر بولا۔ اس بات پر شرمانا تمہارا فرض بنتا تھا یا میرا؟ وہ تیوری پر بل ڈال کر پوچھنے لگا تو مہرماں کا دل چاہا کہ نمیر جیسا ایک تھپڑ اسے بھی جڑ دے، مگر کچھ باتیں آپ سے فرض کر کے ہی خوش ہو سکتے ہیں۔ مہرماں تلملا کر رہ گئی۔ تمہیں اس بات کی اگر بھنک پڑ ہی گئی تو بیچ ڈائننگ کے راز فاش کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تمہارے کہنے پر ہی میں نے گھر والوں سے موبائل چھین جانے والی واردات چھپائی۔ اب اگر آغا جان کو پتہ چلتا تو اف، مہرماں نے جھرجھری لی۔ پھر وہ بہت یاسیت بھرے لہجے میں بولی، بہت بڑی غلطی کی میں نے، وہ واقعہ گھر والوں سے چھپا کر موہت، وہ نمیر تھا جو اس سارے معاملے کے پیچھے تھا، اور نہ جانے کب سے میری حرکات و سکنات پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ اس نے پھر سے کال کی تھی مجھے، وہ آغا جان سے بدلہ لینے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، مگر اب لکیر پیٹنے سے کیا حاصل، جو وقت گزر چکا ہے۔ موہت نے شانے اچکائے، اور اب اگر وہ کال کرے تو اٹینڈ مت کرنا۔ وہ وقت تو گزر چکا، مگر اب مزید اس قصے کو کھول کر آغا جان تک مت پہنچانا۔ اب میں کہہ چکی ہوں ان سے میری وہ سم کھو گئی تھی۔ اس خبیث کا کیا، وہ تو پتہ نہیں کس نمبر سے کال کر لیتا ہے۔ وہ گویا اسے یہ بات سمجھانے کے لیے یہاں بیٹھی تھی۔ موہت نے سر ہلایا۔ بہت شکریہ مہرماں افندی، اگر آپ ابھی اتنی عقل میرے دماغ میں نہ ڈالتی تو میں اس وقت بول دیتا آغا جان کو۔ وہ متشکر ہوا تو اس کے انداز میں موجود طنز پا کر وہ خفیف سے ہوئی۔ میں آئندہ کی بات کر رہی ہوں۔ جی بالکل سمجھ گیا ہوں میں، اب اجازت ہو تو میں جا سکتا ہوں؟ وہ تحمل سے پوچھ رہا تھا۔ مہرماں نے بدقت اسباب میں سر ہلایا تو احتراماً سر کو ہلکا سا جھکا کر آگے نکل گیا۔ اف، بدتمیز انسان، وہ زیر لب بڑبڑا کر رہ گئی۔ جس بات نے کل سے اس کی نیند اڑا رکھی تھی وہ موہت کے لیے مذاق تھی۔ ایسے ہی نیند خراب کی اپنی، وہ لائٹ آف کرتی اپنے کمرے کی طرف چل گئی۔ اس نے گاڑی ایک بلند سی عمارت کے سامنے روکی تو ہر بار کی طرح اس کا دل ایک شدت آمیز دکھ کی کیفیت میں گرنے لگا۔ اپنی آئی ڈی کارڈ گیٹ پر کھڑے واچ مین کو دکھاتا اندر داخل ہوا تو آس پاس کا ماحول بہت خاموش اور اداس تھا۔ اس اولڈ ہاؤس میں خوشیوں کی منتظر زندگی جیسے ٹھہر سی گئی تھی۔ دور دور یہ لان کے درمیان میں پتھریلا فٹ پاتھ جو برآمدے تک جاتا۔ آفس میں جا کر وہ اولڈ ہاؤس کے اونر مسٹر بھٹی سے ملا۔ وہ اب اسے بہت اچھی طرح جان گئے تھے۔ انہوں نے ایک چیٹ پر اس کے نام کے ساتھ ایک خاتون کا نام لکھا جسے وہ ملنے آیا تھا۔ مسٹر بھٹی نے بھی بیل بجائی تو ہمیشہ کی طرح کچھ وقفے کے بعد ایک نرس اندر آئی۔ انہوں نے نرس کو وہ چٹ تھمائی۔ نرس مسکراتے ہوئے چلی گئی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ جانتا تھا اب اسے ملاقات کے لیے مخصوص کمرے میں جانا تھا۔ نرس کمرے میں داخل ہوئی جہاں ایک دوسری نرس ایک خاتون کو احتیاط کے ساتھ ویل چیئر پر بٹھا رہی تھی۔ وہ ایک ادھیڑ عمر خاتون تھی۔ خندر بتاتے تھے عمارت بہت شاندار ہوا کرتی تھی، مگر لگتا ہے گردش دورہ نے اس پر بہت ظلم روا رکھے، اور اب وہ ایک شکستہ کھنڈر صورت نظر آتی تھی۔ وہ نرس جا کر ان کے پاس جھکی اور اپنے مخصوص شگفتہ انداز میں بولی، آنٹی جی آپ کی ملاقات آئی ہے۔ خاتون نے ہمیشہ کی طرح بے تاثر انداز میں نرس کو دیکھا۔ آپ کا بیٹا ہے نمیر افندی؟ وہ مسکرا کر ہاتھ میں پکڑی چٹ سے نام پڑھ کر بولی، مگر زرنگار کی آنکھوں میں
शनासाई की कोई रमक न जागी थी। अच्छा, हो सकता है, मैं तो नहीं जानती, वह हर बार की तरह सादगी से बोली तो नर्स इनकी व्हील चेयर को पकड़कर दरवाजे की तरफ धकेलने लगी। आप इसे देखकर तो पहचान ही लेगी ना? वो इनसे यूं ही हर बार वाला मुकालमा दोहरा रही थी और बाहर एक मुस्तरिब दिल लिए बैठा बेटा अपनी माँ के इंतजार में था। नर्स व्हील चेयर को आहिस्ता आहिस्ता धकेलती चली आ रही थी। नुमेर ने दूर से इनको लॉन की तरफ आते देखा तो बेख्तियार बेंच पर से उठ खड़ा हुआ ज़रनिगार अब खुश होकर इर्द गिर्द खिले फूलों को देखती और इशारे कर करके इनके मुतालिक नर्स से पूछ रही थी। नुमेर की आंखों में हसरत से उतरने लगी। काश इसकी माँ इसके बारे में भी ऐसी पूछती। वो चंद कदमों के फासले पर थी जब लंबे डग भर कर नुमेर इनके सामने जा खड़ा हुआ। नर्स ने व्हील चेयर रोक दी और मुस्कुरा कर नुमेर को देखती वापस चली गई। वो जानती थी माँ बेटे के बीच अब क्या मुकालमा होने वाला था। ज़रनिगार ने चेहरा उठाकर खदर खफगी से नुमेर को देखा। तुम कौन हो और क्यों मेरे सैर का रास्ता रोका? वो इनकी चेयर के दोनों बाजुओं पर हाथ जमाता पंजों के बल इनके सामने बैठ गया। आप फिर मुझे भूल गई? आपने कहा था ना अगली बार अब मुझे याद रखेगी। तुम क्या सबक हो मेरा जिसे याद करना बहुत ज़रूरी था? वो चिढ़कर बोली। बिल्कुल सही कहा आपने, बच्चे माओं के लिए सबक ही हुआ करते हैं जिन्हें वो सर तपा हिफ्ज कर लेती हैं, कभी ना भूलने के लिए। वो इनके अंदाज से बेख्तियार मुस्कुरा दिया, मगर वो अभी नुमेर की इस बदतमीज़ी से नाराज़ थी जिसका इर्तिकाब इसने इनका रास्ता रोक कर किया। मैं नुमेर हूँ अम्मी, नुमेर वक़ार अफंदी, आपका बेटा। नुमेर ने बड़े तयक़्क़ुन से अपना तारुफ करवाया तो उन्होंने हर बार की तरह खाली नज़रों से उसे देखा। लेकिन मेरा तो कोई भी बेटा नहीं। इनकी निगाहों में बेयकीनी उतर आई और हमेशा ऐसे मौके पर नुमेर का दिल बोझल हो जाता। आप याद ही नहीं रखती, वरना इतने हैंडसम बेटे को कोई भूलता है? वो खुद को संभालते हुए ज़रा सी नाराज़ी से बोला तो उन्होंने तनकीदी नज़रों से उसे देखा, लेकिन उनकी निगाहों में फ़कत तनकीद ही थी। पिछले 14 सालों से वो इन आंखों में अपने लिए शनासाई की झलक के लिए तरस गया था, मगर इनमें पहचान की रमक उतरती ही ना थी। वो सर्द आह भरते हुए इनकी व्हील चेयर को थाम कर आहिस्ता आहिस्ता धकेलने लगा। अब इसे हमेशा की तरह इन्हें पुरानी बातें याद दिलाने की कोशिश करना थी, वो बातें जिन पर गर्चे ज़रनिगार के लिए गम ही गम थे, लेकिन इसे वो सब याद कराना बहुत ज़रूरी था। हर मुलाकात में ज़रनिगार ये कहानी सुनते इस पर जज्बाती औरतों की तरह राय देती, कभी आंसू बहा लेती और नुमेर से वादा करती कि अगली मुलाकात में वो इसे नहीं भूलेगी, मगर अगली मुलाकात फिर से यहीं से शुरू होती। ये सब जानते हुए भी नुमेर इन्हें सब कुछ बता रहा था। इनके जहन को जगाए रखने के लिए मेंटल थेरेपी बहुत ज़रूरी थी और वो रोज़ाना 1 घंटे के लिए इनके पास लाजमी आता था। 1 घंटा इनके साथ गुजार कर इसने नर्स को बुलवाया। ज़रनिगार अबला ताल्लुक से लॉन में चलते फिरते लोगों को देख रही थी। जिनकी वॉक या घर वालों के से मुलाकात का वक्त हो चुका था। इनके सामने ज़मीन पर पंजों के बल बैठा तो वो चौंक कर उसे देखने लगी। मैं जा रहा हूँ, प्यार नहीं करेंगी बेटे को? वो अंगश्त शहादत से अपनी पेशानी की तरफ इशारा करते हुए इन्हें कुछ याद दिला रहा था, मगर वो यूं ही से देखती रही। तब एक गहरे दुख में घिरते हुए नुमेर ने इनका हाथ थाम कर अपने सर पर रख लिया। नर्स ने इनके पास पहुंच चुकी थी। वो उठ खड़ा हुआ। नर्स व्हील चेयर को धकेलती लम्हा ब लम्हा इससे दूर होती जा रही थी और नुमेर की आंखों की सर्द मोहरी थी कि बढ़ती ही चली जाती थी। मेहरू को बुलाओ ज़रा। ताई जान अभी आगा जान की बात सुनकर आ रही थी। मल्लाह को कहा तो वो उनका चेहरा देखकर गोया अंदाज़ा लगाने लगी कि क्या बात हुई होगी। आप ही तो शायद किचन में है, खैरियत तो है ना? इसने तशवीश से पूछा तो वो झल्ला गई। कभी तुम भी गलती से किचन में झांक लिया करो। झांका था तभी तो पता चला कि आप ही किचन में हैं। वो बड़बड़ाते हुए उठकर जूतों में पाँव फंसाने लगी। ताई जान इस बेजार सी हालत में इसे के बिस्तर पर नींद दराज हो गई। खुद किचन में काम संभाल कर मल्लाह को मेहरू को इनके बात सुनने के लिए भेजा। जी अम्मी। वो इनके सामने टिक गई। उन्होंने तकिया ऊंचा करके टेक लगाते हुए इसकी तरफ देखा। पहले से मुरझाई हुई नजर आने लगी थी। आगे की ज़िंदगी के बारे में क्या सोचा है तुमने? उन्होंने पूछा तो मेहर माँ के दिल पर बोझ सा आ गिरा। पहले कौन सा ज़िंदगी मेरे बनाए हुए मंसूबों के मुताबिक गुजर रही है? वो सख्त बददिली से बोले। पहले नहीं मगर अब तो गुजार सकती हो ना? उन्होंने हौसला दिया। तुम्हारे आगा जान ने कहा कि तुम्हारे लिए रिश्ता देखकर इनको बताऊं। इनकी बात सुनकर मेहरू को करंट सा लगा। इसने बेयकीनी से इनकी तरफ देखा। सारा मामला जानते हुए भी निकाह पर निकाह करवाएगी वो मेरा? कौन सा निकाह?
کہاں ہے نکاح نامہ؟ بس کر دو یہ سب مہرو، وہ خبیث انسان تمہیں ایسے لٹکائے رکھے گا ساری عمر، نہ ادھر کی رہو گی نہ ادھر کی۔ انہوں نے غصے سے کہا، میرے پاس نکاح نامہ نہ صحیح، اس کے پاس تو ہے نا، اور میں تو جانتی ہوں یہ نکاح ہوا تھا۔ وہ جذباتی ہوئی تو آنکھیں بھر آئی۔ تم فکر مت کرو، تنسیخ نکاح کا کیس کرتے ہیں ہم، پھر تم آزاد ہوگی۔ انہوں نے جانے اسے تسلی دی یا خود کو؟ میرے پاس اس نکاح کا کوئی ثبوت نہیں ہے، نہ کوئی گواہ بھی نہ ثبوت، محض کسی شخص کا نام پتہ کر کے ہم تنسیخ نکاح کا کیس فائل کر سکتے ہیں۔ وہ ناراضی سے بولی تو تائی جان کنفیوز ہونے لگی۔ نام کا تو پتہ ہے نا اس کے؟ امی خدا کے لیے تنسیخ نکاح ہو بھی جائے، اب جہاں میرا رشتہ کرے گی وہاں اس نکاح اور طلاق کی کہانی سنائے گی کیا؟ وہ زچ آ کر بولی تو انہوں نے تہذیبی انداز میں کہا، دماغ تو خراب نہیں ہے ہمارا، کون سا اس بے سر و پا کہانی پر یقین کرے گا؟ بس چپ کر کے عزت کے ساتھ تمہیں رخصت کر دیں گے۔ وہ جیسے ہاتھ جڑ کر بولی تو پھٹ پڑی، اور وہ نمیرا افندی جو بدلہ لینے کی خاطر اتنا بڑا اقدام اٹھا چکا ہے، وہ نکاح نامہ لے کر وہاں جائے گا تو کیا ہوگا؟ یہ سوچا ہے آپ لوگوں نے؟ اسے کون سا پتہ چلے گا؟ انہوں نے اس سے زیادہ خود کو بہلایا۔ خدا کے لیے امی خوش فہمیوں کی پہاڑ مت کھڑے کریں، ان پر سے پھسل کر گریں گے تو بندہ دوبارہ اٹھ نہیں پاتا۔ مہرماں بیزار تھی، یہ اقوال زرین اپنے باپ اور دادا کو جا کر سنا۔ وہ ضبط کھو کر غصے سے بولی، ان سے کچھ کہو تو مجھے سناتے ہو، اور تم ہو تو تم خود وکالت پڑی ہوئی ہو جیسے۔ ارے کسی کے پاس تو کوئی تو حل ہوگا نا اس مسئلے کا۔ ابھی آپ لوگ صبر کر لیں، پلیز امی تھوڑا ویٹ کریں، اس خبیث شخص کو سامنے آ لینے دے۔ آپ کا کیا خیال ہے اس نے محض مجھے شادی کرنے کے لیے اقدام اٹھایا؟ نہیں، اس کا اصل لالچ پراپرٹی میں اپنا حصہ وصول کرنا ہے۔ تائی جان نے بے بسی سے اسے دیکھا تو ان کی آنکھ ڈبڈبا گئی۔ محض اپنی اولاد کے لیے آنکھ نم کرنے والوں کے دل حقیقتاً بہت سخت ہوا کرتے ہیں۔ صدیقہ بیگم کا شمار بھی انہی لوگوں میں ہوتا تھا۔ ان کے لیے بس اپنے دکھ اور تکلیفیں ہی دکھوں میں شمار ہوتے تھے۔ مان جاؤ مہرو، آغا جان بہت رازداری سے تمہارا نکاح پڑھوا کر ملک سے باہر رخصت کر دیں گے، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوگی۔ ملک سے باہر نہ تو اللہ کوئی اور ہے نہ ہی اللہ کی شریعت۔ اللہ کا واسطہ ہے امی کچھ عرصے کے لیے اس ٹاپک کو مت چھیڑیں۔ ان کی بات سن کر مہرماں کا دل کٹا، آنکھیں بھیگ گئی۔ اور میں نے کیا گناہ کیا ہے جو یوں چوری چھپے نکاح کر کے گمنام ہو جاؤں؟ ساری عمر چھپ چھپ کر کسی کو پتہ نہ چل جائے والی زندگی گزاروں، اور سب سے بڑی یہ بات کہ نکاح پر نکاح۔ مہرماں نے تکلیف سے کہتے شکوہ کنان نظروں سے انہیں دیکھا، جو باوجود ضبط کے اس کی آنکھیں جھلک گئی۔ وہ ماں تھی، ان کا دل بھی کٹ کر رہ گیا، مگر فی الحال اس معاملے کا کوئی اور حل دکھائی نہیں دیتا تھا۔ وہ مزید کوئی بات کیے بیٹھ بنا اٹھ کر چلی گئی۔ تائی جان دوپٹہ پھیلا کر اوپر دیکھتے ہوئے نئے سرے سے زر نگار اور نمیر کو بددعائیں دینے لگی، جن کی بدولت ان کے نیک نام خاندان کو بٹا لگ گیا تھا، اور اب ان کی عزت کو بھی۔ بے وقوف ہو تم جو کبیر خان کی نرمی دیکھ کر اس قدر استحقاق سے اس کے خواب دیکھنے لگی ہوں۔ اللہ، پہلے آقا جان کے ریئیکشن کے بارے میں سوچو۔ فرزین نے اس کی ساری بات سن کر تعجب سے اس کے چہرے کو دیکھا جس پر خوشی جگمگا رہی تھی، پھر اسے گھسیٹ کر حقیقت کی دنیا میں لانے کی سعی کی۔ نفع و نقصان محبت میں نہیں کاروبار میں دیکھا جاتا ہے فری۔ محبت تو ایک بہت خالص جذبہ ہے، وہ بے شک ہمارے ساتھ پلا بڑا ہے ملی، مگر آغا جان کے لیے وہ اس کی حیثیت ایک نوکر کی جیسی ہے۔ تم طوفان کو بلاوا مت دو، رحم کرو کبیر خان پر، کیوں اس کا کھانا خراب کروانا ہے؟ فرزین کو تو ابھی سے آنے والے طوفان کی دھمک سنائی دینے لگی تھی، پریشانی سے بولی تو ملحہ ہنستی چلی گئی۔ محبت اگر خدشات اور ڈراووں کی فکر کیا کرتی تو اب تک اس دنیا سے اٹھ چکی ہوتی۔ ہر قسم کے طوفان کا مقابلہ کر کے بھی ثابت قدم رہنا ہی تو محبت ہے۔ بس کرو فری، ابھی تو بس اس سرور میں گم رہنے دو۔ کبیر کی بھی میرے لیے وہی فیلنگز جو میری اس کے لیے۔ وہ آنکھیں بند کیے خوشی سے جھوم رہی تھی۔ نمیر افندی آغا جان کا اپنا خون ہے، وقار چچا کا بیٹا ہے، مگر اس کی حیثیت دیکھ لو تم آغا جان کی نظروں میں۔ کبیر کو وہ کیا سمجھتے ہیں بھلا؟ فرزین ظالمانہ حد تک حقیقت پسند تھی۔ ملحہ نے اسے گھور کر دیکھا۔ تم میری طرف ہو یا آغا جان کی طرف؟ جب سے یہ خوشخبری تمہیں سنائی کسی منحوس سیاستدان کی طرح بری پیشن گویا کر رہی ہو، بس ایک بھی لفظ غلط کہا ہو تو بتاؤ۔ وہ ٹیرس کی دیوار سے ٹیک لگاتے ہوئے بے نیازی سے چیلنج کر رہی تھی۔ ملحہ کا دل لمحے بھر کو افسردہ ہوا، پھر اس کی نظر ریلنگ سے گزرتے ہوئے نیچے پورچ کی طرف اٹھی۔
تو فرزین کا بازو گھسیٹ کر اسے ریلنگ کی طرف لائی۔ نیچے کبیر خان کی گاڑی آ کر کھڑی ہوئی تھی۔ وہ گاڑی سے اتر کر اب واچ مین سے کوئی بات کر رہا تھا۔ بلو جینز اور گرے بلیک ٹی شرٹ میں ملبوس، سن گلاسز بالوں پر اٹکائے، اونچا لمبا خوش شکل قان بلا شبہ خوبصورت مردوں میں شمار ہوتا تھا، اور سب سے بڑھ کر اس کی طبیعت کا دھیما پن۔ دیکھو اسے اور بتاؤ کیا غلط ہے میرا اس کی محبت میں مبتلا ہو جانا؟ وہ پرشوق نظروں سے کبیر خان کو دیکھتے ہوئے بہت جذب سے پوچھ رہی تھی۔ کبیر خان اب اندر کی طرف آ رہا تھا، سن گلاسز اتارتے ہوئے ٹیرس کی طرف خود پر جمی دو محبت بھری آنکھوں کی چمک اس نے ایک اچٹتی نظر میں ہی پالی تھی، مگر اس ایک بلا ارادہ اٹھنے والی نظر کے بعد وہ فوراً نظر جھکا کر لمبے ڈگ بھرتا اندر چلا گیا تھا۔ تمتماتے چہرے اور چمکتی آنکھوں کے ساتھ ملا اور فرزین کی طرف دیکھا، جسے کہہ رہی ہوں اب بتاؤ وہ بہت اچھا ہے ملی، مگر کہاں لکھا ہے کہ اچھے لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا جائے؟ فرزین نے بڑے تحمل سے طنز کیا تھا۔ تباہ کیوں؟ ملا نے اسے ذرا سا گھورا، پھر مسکرا کر دونوں بازوئے دائیں بائیں پھیلاتی آنکھیں بند کیے گھوم سی گئی۔ محبت تو بنا دیتی ہے، سنوار دیتی ہے اور خوبصورت بنا دیتی ہے زندگی کو، انسانوں کو۔ جی بالفرض انسان زندہ بچے تو۔ فرزین کا لقمہ کڑوے کریلے جیسا تھا۔ ملہا کی آنکھیں کھولی اور خشمگین انداز میں سے گھورا۔ تم تھوڑی دیر کے لیے اپنی یہ منحوس باتیں بند کر کے مجھے خوش نہیں ہونے دے سکتی؟ مفروضوں پہ زندگیاں نہیں گزرا کرتی ملہا، تائی جان کا ہی سوچ لو، وہ تو داماد کے لیے اپنے بنائے معیار سے ایک اینچ بھی نیچے نہیں آئے گی۔ فرزین نے اسے آئینہ دکھانے کی کوشش کی، مگر وہ جو خود کو کامل سمجھ بیٹھا ہو اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے بھلا؟ اللہ کے کرنے سے سب ہو جاتا ہے فری، بندوں کے چاہنے سے نہیں۔ میں تو بس اللہ سے مانگ رہی ہوں کبیر کو، وہی دے گا مجھے۔ وہ اس قدر تیقن سے بولی کہ فرزین کا مزید کچھ کہنے کو کھلا منہ بند ہو گیا، مگر اس نے ملہا کو جگمگاتے چہرے کو دیکھ کر اس کی خوشیوں کی دائمی ہونے کی دعا ضرور کی تھی۔ رات کے کھانے کے بعد آغا جان نے مہرماں کو اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ میں نے آپ کو بتا تو دیا تھا، اپنا جواب پھر کیوں بلا رہے ہیں؟ وہ نروس سی ہو کر تائی جان سے ناراضی سے کہہ رہی تھی۔ مجھے تو کہہ لیا، اصل کام آغا جان کو سمجھانا ہے، وہ تو بس کسی کے ساتھ بھی دو بول پڑھا کر تمہیں رخصت کرنے کو ہے۔ اب جاؤ اور عقل مندانہ باتیں انہیں بھی سنا۔ وہ طنز سے بولے، ماں تھی، ان کا بھی دل یہی تھا کہ کسی نہ کسی طرح مہرماں اپنے گھر کی اس طرح ہو جائے کہ نمیر کو پتہ بھی نہ چلے۔ اگر مہرماں ذرا سی اپنے رویے میں لچک دکھاتی تو اب تک یہ کام ہو چکا ہوتا۔ اب بات آغا جان تک پہنچ گئی تھی اور مہرماں کے خیالات بھی۔ وہ لرزتے دل کے ساتھ اسٹڈی میں داخل ہوئی۔ آغا جان چائے کا کپ سامنے رکھے کسی کتاب کی ورگردانی میں مصروف تھے۔ اسے دیکھ کر فوراً کتاب بند کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھ دی۔ مہرماں کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ لمبی بات کرنے کے موڈ میں تھے، ورنہ اگر مختصر بات کرنی ہوتی تو وہ محض کتاب میں انگلی رکھ کے بند کر لیتے اور بات ختم کرتے ہی وہیں سے کتاب کھل جاتی۔ انہوں نے مہرماں کو سامنے کاؤنچ پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ دھڑکتا دل لیے بیٹھ گئی، سر جھکائے، دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پیوست کیے، گناہ گار نہ ہوتے ہوئے بھی گناہ گاروں کی طرح وہ کھنکارے، گویا بات شروع ہوا چاہتی تھی۔ پتہ چلا ہے مجھے تمہاری ماں سے تمہارے خیالات کا، مگر کیا زندگی اس طرح گزاری جا سکتی ہے؟ زندگی اس طرح بھی نہیں گزاری جا سکتی آغا جان، جس طرح امی کہہ رہی تھی۔ کسی کو فریب دے کر رشتہ جوڑ بھی لیا تو نمیر کے سامنے آتے ہی طوفان مچ جائے گا آغا جان۔ کوئی ثبوت نہیں اس نکاح کے ہونے کا محروم۔ ان کا لہجہ دھیما تھا۔ مہرماں کی آنکھ بھر آئی۔ اس کے پاس نکاح نامہ ہے آغا جان، اور اس پر میرے سائن، تنسیق کا نکاح ہو جائے گا۔ پھر تمہیں کسی سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس نے بدلہ لینے کے لیے اتنا غلط راستہ استعمال کیا ہے آغا جان؟ بالفرض اگر نکاح ختم ہو بھی جائے تو کیا چپ بیٹھا رہے گا؟ کل کو اس گھر کی کسی دوسری بیٹی پر آنچ آئے، اس سے بہتر ہے کہ میں ہی قربانی دوں آغا جان۔ زندگی تو وہی تھی جو برباد ہو گئی، اب اور کیا ہوگی؟ بہت مدھم لہجے میں گفتگو کرتے آغا جان کو غصہ آیا۔ کیا کرنا چاہتی ہو تم؟ میں چاہتی ہوں وہ ہمارے سامنے آئے، اسے اس کا حق دیا جائے، تب وہ مجھے آزاد کر دے گا آغا جان۔ مہرماں نے دل مضبوط کر کے کہہ ہی دیا۔ کیا بکواس ہے؟ وہ گرج اٹھے۔ ایک طوائف کا بیٹا اب ہماری وراثت کا حصے دار بنے گا۔ وہ وقار افندی کا بیٹا ہے آغا جان، اور نسل بیٹوں سے ہی چلا کرتی ہے، ان کی بیویوں سے نہیں۔ اندر سے خوف زدہ ہوتے ہوئے بھی مہرماں نے ہمت کر کے کہہ ہی دیا، الحمدللہ اللہ نے وارث دے دیا ہے ہمیں، اب اور کسی غیرے کی ضرورت نہیں رہی۔ ان کا چہرہ تیش سے لال ہوا۔ آپ کے کہہ دینے سے جو رشتہ موجود ہے وہ ختم نہیں ہو جائے گا آغا جان۔ اسی غلط رویے نے اسے اس راہ پر چلنے پر بکواس مت کرو۔ وہ مہرماں کی بات
کاٹ کر گرجے تو اس کا دل دہل گیا، زبان ایک دم تالو سے چپک گئی۔ آغا جان کے سامنے تو ضرورت کی بات کر لینا ہی کسی مورکے سے کم نہ تھا، کجا کہ ان کے سامنے میرے وقار افندی کی حق کے لیے آواز اٹھانا۔ دماغ تو خراب نہیں ہو گیا تمہارا؟ اس بے حمیت انسان کے ساتھ مل گئی ہو تم جس کے نام و نشان کا کچھ پتہ نہیں۔ ایسا مت کہے آغا جان، وہ اس الزام پہ تڑپ اٹھی۔ اس ساری لڑائی میں سب سے زیادہ استحصال میرا ہوا ہے، میں تو دیکھتے ہی سے گولی مار دینے کے حق میں ہوں، تو پھر کیوں اس کی حقداری کی حمایتی بن کر بات کر رہی ہو؟ ان کا غصہ کم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ تو اور کون سا رشتہ ہے اس سے مجھے چھٹکارا دلوانے کا؟ ایسے وہ کبھی بھی سامنے نہیں آئے گا آغا جان، اور دنیا میں ایسا کوئی انسان نہیں جو میرا ایک نکاح کے ہوتے ہوئے بھی مجھ سے دوسرا نکاح کر لے۔ وہ بے بسی کی حد تک زچ آ گئی آغا جان کے دماغ سے۔ ان کے فرمودات نکال کر اپنا قائل اس میں ڈالنا جو شعر لانے کے مترادف تھا۔ تم صرف اپنا منہ بند رکھو، سمجھی؟ انہوں نے درستی سے اسے جھڑک دیا، پھر مونچھوں کو تاؤ دے کر تنبیہ انداز میں بولے، کچھ باتیں اور فیصلے بڑوں پر چھوڑ دینے میں ہی بھلائی ہوتی ہے۔ دنیا میں کیا کیا نہیں ہوتا، ایک تمہارا دھوکے سے نکاح ہو گیا تو کیا اس کی کوئی اہمیت نہیں سمجھی؟ میں نے دوسرے مسلک کے ایک عالم سے پتہ کروا لیا ہے، زبردستی کی نکاح کی کوئی حیثیت نہیں۔ وہ اسے بچوں کی طرح بہلا رہے تھے۔ مہرماں کو صدمے نے گھیرا۔ اپنی من مرضی کا فیصلہ لینے کے لیے آپ نے دوسرے مسلک کے عالم سے فتویٰ لے لیا، تو کیا ہوا؟ جب مذہب ہمیں گنجائش دے رہا ہے تو کیوں نہ فائدہ اٹھائے؟ وہ اطمینان سے بولے، تو زندگی میں پہلی بار مہرماں کو احساس ہوا کہ اس پررعونت شخص نے اپنی زندگی میں کتنے اور غلط فیصلے کیے ہوں گے۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ کچھ لوگ مذہب کو کس طرح اپنی ذات کے لیے توڑ مروڑ کے استعمال کرتے ہیں، یعنی جس مسلک سے اپنی پسند اور تمانیت کا فتویٰ ملے اسے لاگو کر کے زندگی کو آسان بنا لی۔ مگر صرف دنیاوی زندگی، اخروی زندگی پر تو ایک ہی فتویٰ لاگو ہونے والا تھا، مالک کل کائنات کا فتویٰ، اور جو روز روشن کی طرح آیا کتاب میں درج ہے، مگر جس کا ہر کوئی اپنی مرضی اور آسانی کے لیے مطلب نکال رہا ہے۔ مذہب میں گنجائش نکالنے والوں پر بہت بھاری دن آئے گا بے شک، تو کوئی ہے جو سوچے اور سمجھے؟ آپ اس سے رابطہ کریں آغا جان، اسے ٹیبل ٹاک پر آمادہ کریں، کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکل آئے گا۔ وہ طوائف کا بیٹا اس قابل ہے، آغا ذوالفقار خان، اس کو اپنے بالمقابل بیٹھنے کا شرف بخشے۔ اف اے خاک کے پتلے تیری رعونت! مہرماں کا دماغ چٹکنے لگا۔ طوائف کا بیٹا صحیح آغا جان، لیکن اللہ کو یہی منظور تھا کہ وہ آغا ذوالفقار کی خان کی نسل میں پیدا ہو۔ آج بہت عرصے کے بعد آغا جان کے سامنے احتجاج کر رہی تھی وہی پرانی مہرماں، ڈانٹ کھا کر بھی اپنی بات آغا جان کی کانوں تک پہنچا دینے والی۔ بس وہ ہاتھ اٹھا کر گرجے تھے۔ مہرماں کی زبان لڑکھڑا گئی۔ اٹھو اور دفع ہو جاؤ یہاں سے، تم اس قابل نہیں ہو کہ تم سے کوئی عقل مندانہ مشورہ لیا جا سکے۔ مہرماں کا دل چاہا کہ کہہ دے کہ آپ جیسے عقل مندانہ مشورے میں تمہیں ساری زندگی نہیں دے سکتی، مگر پھر لب بھینچتی اٹھ کر تیزی سے باہر نکل آئی، دوپٹے کے پلو سے آنکھیں پوچھتے ہوئے اسی بے بسی زندگی پر اور رونا آیا، اور اس قدر ملول اور افسردہ تھی کہ اپنے کمرے سے نکلتی سمرا نے بے اختیاری ہی اسے آواز دے ڈالی، ابھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے چچی جان، ٹھہر کر آتی ہوں۔ اس نے نظر چراتے ہوئے بھرائے ہوئے لہجے پر قابو پا کر بہانہ بنایا، بس 2 منٹ کے لا جاؤ مہر، زیادہ وقت نہیں لوں گی تمہارا۔ انہوں نے نرمی سے اصرار کیا تو مہرماں سے مزید کوئی بہانہ نہیں بنایا گیا، اور وہ ان کے کمرے میں چلی آئی۔ بیٹھو۔ انہوں نے بیڈ کے پاس رکھی کرسی کی طرف اشارہ کیا اور خود اس کے سامنے بیڈ کے کنارے پر ٹک گئی۔ لمحے بھر کو انہوں نے کچھ سوچ کر جیسے الفاظ جمع کیے، پھر گہری سانس بھر کر اسے دیکھا۔ آگے کی زندگی کے بارے میں کیا سوچا ہے تم نے؟ ہاں، پہلے کون سی میری سوچ پر زندگی چل رہی ہے، وہ تلخ بھی، جسے زمانہ بھر سے ناراض ہو، پھر بھی اس مسئلے کا کوئی حل تو نکالنے کی کوشش کی ہوگی تم نے۔ وہ اسے بات کرنے پہ اکسا رہی تھی۔ آغا جان ہے نا ہر مسئلے کا حل بتانے والے، اس طرح کے تمام معاملات کے لیے ان کی ذاتی ڈائری ہے فتووں والی۔ وہ تلخی سے گویا ہوئی، پھر نم آنکھوں سے انہیں دیکھ کر بولی، مگر میں نکاح پر نکاح کر کے حرام کی زندگی نہیں گزار سکتی چچی جان۔
تو تم بھابھی اور بھائی صاحب سے بات کرو کہ نکاح کھیل نہیں ہوتا، وہ تعصب سے بولی تو اس نے انگلی سے پلک کی نوک پر آنسو آ جانے والا جھٹکا اور خود اذیتی سے ہنسی۔ وہ بھی اسی خاندان سے ہے جو آغا جان کہہ دیں گے وہ فتویٰ بن کر ہماری قسمت پر لاگو ہو جائے گا۔ امی تو صبح ہونے سے پہلے مجھے کسی کے بھی ساتھ باعزت رخصت کرنے کو تیار ہیں۔ اف، وہی پرانے لوگ، وہی ان کی سوچیں، بس کیلنڈرز ہی بدل رہے ہیں۔ اس گھر کے وقت اور سوچ تو جیسے تھم کر رہ گئی ہیں یہاں، وہ کوفت سے بولی۔ وقار اور زرنگار کے قاتل انہی کو گردانتی ہوں میں، آدھے تو ان کے رویوں نے مار ڈالا تھا انہیں۔ وہ بات کرتے ہوئے دکھ کے اسی دور میں چلی گئی ہو جیسے۔ اتنا پیارے دل والا بندہ تھا وقار، کیا تھا جو اس نے ایک عورت کو عزت کی زندگی دینے کا سوچ لیا۔ یہ فیصلہ تو اللہ کی طرف سے ہوا کہ زرنگار کوٹھے سے نکل کر اس کوٹھی میں چلی آئی۔ وقار افندی تو بس وسیلہ بنا ہوں۔ یہاں وسیلوں کی حقیقت کو مانتا ہی کون ہے؟ ہر کسی کا اپنا عقیدہ، اپنا فلسفہ۔ پورا افندی ہاؤس دشمن ہو گیا تھا ان کا۔ اللہ معاف کرے جن حالت میں وقار کی موت ہوئی ہوگی، وہ اس کے گھر کی قسم پرسی چیخ چیخ کر بتا رہی تھی۔ اس کے بیٹے کی آنکھوں کی کبھی نہ پوری ہونے والی حسرتیں۔ اتنی بڑی جائیداد کا حصے دار ایک بار بھی پلٹ کر کوئی مطالبہ کرنے نہیں آیا، اور اب اگر وہ بیوقوفی کر ہی رہا ہے تو آغا جان محبت سے اسے گلے لگا کر سارے گلے شکوے مٹانے کے بجائے اس جنگ کو مزید بڑھاوا دے رہے ہیں۔ میں نے کہا تھا آغا جان کو کہ اب اگر رابطہ ہو تو نمیر کو مذاکرات کی ٹیبل پر بلائے اور اسے حق دے کر بات ختم کر دیں، مگر ان کی انا یہ ہار برداشت نہیں کر سکتی چاچی جان، چاہے اس میں کسی کی بھی زندگی برباد ہو جائے۔ نمیر کو صرف سمجھانے کی ضرورت ہے مہر ماں، اسے یہ احساس دلانے کی کہ وہ ایک عزت دار ماں کا بیٹا ہے۔ اس کی ماں تو وہ ہیرا تھی جس کو وقار افندی نے اپنے پورے ادب و احترام کے ساتھ اپنے خاندان کے سر کے تاج میں سجا دیا۔ مگر بات صرف یہ ہے کہ افندی ہاؤس میں ہر کوئی اتنے بڑے دل والا نہیں تھا۔ میں آپ کی بات سمجھ رہی ہوں، مگر میری زندگی جس شخص نے برباد کر دی ہے، میں اس کے ساتھ ہمدردی کیسے کروں؟ بڑے فیصلے کر لینے کے لیے دل بڑا کرنا پڑتا ہے مہر، اور سوچ بھی۔ انہوں نے گہرے لہجے میں کہا تو وہ خاموشی سے آنسو بہانے لگی۔ تم کیا ہر وقت کمرے میں گھسی رہتی ہوں؟ اس گھر کے لوگوں کے ساتھ تمہارا کوئی واسطہ نہیں ہے؟ آج طلال آتے ہی بستر پر لیٹی موبائل میں مگن تزین پر برس پڑا تو اس نے ایک سرسری سی نگاہ اس پر ڈالی اور دوبارہ سے اسی کھیل میں مصروف ہو گئی۔ طلال نے دانتوں پہ دانت جما کر اسے گھورا۔ میرا جس کے ساتھ نکاح ہوا ہے اسی کو ہمارے رشتے کا احساس نہیں تو باقی گھر والوں سے مجھے کیا لینا دینا؟ وہ طنزیہ کہتی طلال کو غصے کو ہوا دے گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر تزین کے ہاتھ سے موبائل جھپٹا اور بیڈ پر پٹخ دیا۔ مشینوں سے زیادہ انسانوں کو اہمیت دینا سیکھو تزین، سارا دن ٹی وی اور موبائل بس۔ اوہو، وہ اپنا تیش چھپاتے ہوئے تمسخرانہ ہنسی۔ تو اس پڑھے لکھے گھرانے میں بھی لوور کلاس مینٹالٹی یعنی نچلے طبقے کی ذہنیت پائی جاتی ہے۔ آتے ہی بیٹے کے کان میں بہو کے خلاف بھر دیے۔ حد میں رہو تزین، لال ہوتی آنکھیں لیے اس نے انگلی اٹھا کر تزین کو تنبیہ انداز میں کہا۔ میں اندھا نہیں ہوں، مجھے بھی دکھائی دیتا ہے جو رویہ تمہارا گھر والوں کے ساتھ ہے، اور تمہیں اپنا رویہ دکھائی نہیں دیتا؟ مجھے کیا تم نے پتھر کی مورت سمجھ رکھا ہے؟ بے روح بے دل، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوتی تمہارے رویے سے۔ وہ بھی پھٹ پڑی تھی۔ شرم کرو تزین، کیا کمی ہے تمہیں؟ یہاں شادی کی ہے، نبھا بھی رہا ہوں۔ اس کے باوجود تمہاری یہ سوچ ہے؟ ہاں، بظاہر ہی شادی کر لی تم نے مجھ سے، ورنہ دل اور دماغ تو مہر ماں کا غلبہ اس قدر شدید ہے کہ مجھ میں بھی اسی کا شبیہ، اسی کا لمس تلاشتے ہو تم۔ وہ اس قدر کڑا اور گھٹیا قسم کا طنز کرے گی، یہ طلال کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ بے اختیار اس کا ہاتھ اٹھا اور تزین کے چہرے پہ نشان چھوڑ گیا۔ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ اس قدر کا گھٹیا انسان سمجھتی ہو تم مجھے؟ اس نے اسے بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے دانت پیستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اس کے بھاری ہاتھ کا تھپڑ کھا کر بے یقینی سے پتھر بنی تزین کو جیسے ٹوٹ کر ہوش آیا تو وہ بھوکی شیرنی کی طرح غرا کر اس پر پل پڑی۔ تھپڑ، مکے، ناخن سب بے دریغ چلا لیے۔ طلال اپنا غصہ بھولے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں کی گرفت میں جگڑتا بامشکل اپنا بچاؤ کر رہا تھا۔ تمہاری ہمت کیسی ہے مجھے تھپڑ مارنے کی؟ بیہیو یور سیلف۔ طلال نے اس کے دونوں ہاتھ اسی کمر پر جکڑ لیے تو دانت کچکچاتے ہوئے بولا، چھوڑ دو مجھے طلال، اگر تمہیں محروق کا چاہے تو تمہاری قربت میرے لیے ایک آزمائش سے کم نہیں۔ وہ قربت جہاں
फिजिकली तुम्हारे साथ मैं होती हूँ, मेंटली महरमा। वह तहक़ीर भरे लहजे में बोलती तलाल को भग से उड़ा गई। वह तज़य्युन से इतना घटिया अंदाज़ गुफ्तगू की तवक्को नहीं कर रहा था। ज़ोर से धक्का देकर इसे बेड पर फेंका और मुंह से कफ उड़ाते हुए बोला, लानत हो तुम पर, तुम्हारी घटिया सोच पर। तुम कभी भी मुझे हाल में जीने की कोशिश में कामयाब नहीं होने दोगी। वो कुछ नहीं बोली, बेड पर औंधी पड़ी सिसकती रही। तलाल से इस कदर सख्त रवैये की इसे उम्मीद नहीं थी। वो इसे इसके हाल पर छोड़कर फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में घुस गया। मुंह पे पानी का छींटा मारते ही चेहरे पर शदीद लहर उठी। इसने सिसकारी भर के बेख्तियार चेहरा घुमा कर सामने आईने में देखा तो मुंह से बेख्तियार तज़य्युन के लिए गाली निकल गई। इसका नाखून तलाल के रुखसार की साइड लंबी खरोच डाल चुका था, जहां वो खून की लाल बूंदें उमड़ आई थी। इसी वजह से पानी वहां करंट की तरह लगा था। इसने शेविंग किट खोलकर इसमें से आफ्टर शेव लोशन निकालकर जख्म पर लगाया तो शदीद तकलीफ हुई। उल्लू की वो दांतों पे दांत जमा कर दर्द ज़ब्त करने की कोशिश करने लगा। आगा जान ने मुबीन आफंदी को मेहरमा का रिश्ता ढूंढने और इसे इंतहाई राजदारी के साथ रुखसत करने का ऑर्डर दे दिया था। अब शरीयत जो भी कहे और मसलक कोई भी फतवा दे, आगा जान की पल्ला से। मुबीन साहब सर थाम के बैठ गए, मगर सिद्दीक़ा बेगम के दिल में ठंड पड़ गई। अच्छा है ना, इस बेगैरत इंसान को भी तो पता चले जो इज़्ज़तदार घराने में ज़बरदस्ती घुसने की कोशिश कर रहा है। वो नुमैर को शिकस्त देकर खुश थी। इज़्ज़त ऐसे नहीं मिला करती छीन झपट कर। मेहरमा को पता चला तो वो साकित रह गई, फिर फट पड़ी। दिमाग ख़राब हो गया इस सब का। मैंने बता दिया था आगा जान को कि मैं किसी भी तौर पर ये शादी नहीं करूँगी, तो बुला लो इसी बेनाम और निशान को, इसी के साथ रुखसत कर दूँ तुम्हें। सिद्दीक़ा बेगम बदजुबान तो अव्वल दर्जे की थी। अब बेटी के जज्बात व एहसासात का ख्याल किए बिना बोली तो वो जैसे हवास खोकर चिल्लाई, हाँ सही कह रही है आप। जिल्लत के इस घड़े में गिरने से बेहतर है कि मैं उसी के साथ रुखसत हो जाऊं। हलाल का रिश्ता तो होगा ना। जब्त करते हुए उसकी आवाज़ भर्रा गई। तब ताईजान को अपनी गलत गोई का एहसास हुआ। वो कौन सा मर्जी से अपने नसीब लिखवा कर लाई थी जो इसे तंज का निशाना बनाया जाता है। महरू मेरी बच्ची, बात को समझने की कोशिश करो। किस किस को ज़बरदस्ती इस निकाह की कहानी सुनाओगी? अगर वो कमीना सारी उम्र के ये रोपोश रहा तो क्या इसी के नाम पर ज़िंदगी गुजार दोगी? वो बेबसी से बोली, सिर्फ चंद दिन सब्र कर ले आप लोग, कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकल आएगा। मैं खुद उससे बात करूंगी, डाइवोर्स मांगूंगी। इसने जुल्म सहा हुआ है अम्मी, वो रहम की अहमियत से लाजमी वाकिफ़ होगा। मेहरमा ने मिन्नत करते हुए तयक़ुन से कहा, इतना ही रहम वाला होता तो ज़बरदस्ती के निकाह के वक्त तुम्हारी इल्तिजाएं सुन लेता। वो बदमज़ा सी होकर बोली, उसने आप लोगों से इंतकाम लेना था, वो ले चुका। अगर वाकई गंदा खून होता तो इसकी रगों में मुझे सही सलामत वापस ना छोड़ जाता। अम्मी इस रिश्ते का फ़ायदा उठाने की कोशिश करता। वो इनसे नज़र मिलाए बिना बोली, तो अब कौन सा अच्छा किया है उसने हमारे साथ? अभी तक रिश्तेदार हजार सवाल करते हैं तुम्हारा रिश्ता क्यों ना हुआ, और उसी लड़की को तज़य्युन का रिश्ता क्यों दे दिया? लोगों का तो काम ही दूसरों पर बातें बनाना होता है। अम्मी आप मेहरबानी करें, आगा जान को मनाएं। मैं किसी तौर पर शादी नहीं करूँगी। मेहरमा ने बात ख़त्म कर दी, मगर ये बात ख़त्म होने के बजाय सही मानों में अब शुरू हुई थी। आगा जान के मिलने जुलने वालों में से 2-3 रिश्ते निकल आए थे मेहरमा के लिए। उस रात मेहरमा ने शुक्र अदा किया कि नुमेर की कॉल आ गई। कहाँ थे तुम? तुम्हें अंदाज़ा है किसी की जान सूली पर लटका रखी है तुमने? वो कॉल अटेंड करते ही इस पर उलट पड़ी थी। अरे, वो जैसे खुशगवार हैरत से घिरा। मुझे पता होता मिसिज़ नुमेर अफंदी को ही जुदाई सूले पे चढ़ने की मुतरादिफ लग रही है तो रोज़ाना नाइट पैकेज पर सारी रात बात करता। वो हल्का सा हंसा। नुमेर प्लीज़ फॉर गॉड सिक मेरी ज़िंदगी तबाह कर रहे हो तुम। आगा जान को तुम्हारे इस इक़दाम से क्या नुकसान हुआ भला? तबाही के दहाने पर तो मैं आन खड़ी हुई हूँ। अब पता चला किस कदर बेइज्जत इंसान बसते हैं तुम्हारे अफंदी हाउस में। वो तल्ख हुआ। तो तुम इनमें से नहीं थे? समरा चची इतनी तारीफ़ी करती है तुम्हारी अम्मी की, फिर तुम इतनी बेहिसी क्यों दिखा दी? मेहरमा का तंज़िया हमला इस कदर अचानक था कि लम्हे भर को दूसरी तरफ खामोशी छा गई। गुस्से में इंसान बहुत से गलत कदम भी उठा लेता है। कदर तवक्कुफ के बाद वो मध्यम लहजे में बोला तो मेहरमा को लगा जैसा शिकार काबू में आ गया हूँ। अपनी गलती को सुधार लेना इंसानियत की दलील है। नुमेर तुम कफ़ारा अदा कर सकते हो इस गलती का। वो जाल बिछाते हुए बड़ी होशियारी से उसे रास्ते पर राह पर लाते हुए बोली, हाँ तो बताओ कब लाऊं बारात? जवाबन इसने इस कदर बर्जस्तगी से पूछा कि मेहरमा पग से उड़ी। इससे अच्छा कफ़ारा और क्या अदा होगा? अपनी अक्लमंदी पर गोया सर धुन रहा था। दिमाग तो ठीक है तुम्हारा? वो गुर्रे, हाँ मेहरमा अफंदी।
मसनूई का लिबादा ओढ़ कर मुझे ड्राइव करने की कोशिश मत करो। बेवकूफ़ नहीं हूँ मैं, तुम्हारे लब और लहजे के उतार चढ़ाव जान लेता हूँ कि किस टोन में बात कर रही हूँ। इसके बेवकूफ़ बन जाने पर हिस उठा रहा था। मुझसे अच्छा सलूक किया होता तो मैं तुम्हें सबके सामने सपोर्ट करती हूँ। मैं तुम इंतहा पर उतरने से पहले एक बार तो मुझसे बात करते। मैं तुम्हारे हक़ के लिए आवाज़ उठाती। मुझे पता है कि तुम अंदर से एक अच्छी इंसान हो। आगा जान को तुम्हारा हक़ अदा करना चाहिए। चलो, इस घर में मुझे भी सपोर्ट करने वाला कोई तो हुआ। वो खुश दिली से कहकर ज़रा देर को रुका, फिर मध्यम लहजे में इजाफा किया, मगर एक बात याद रखना महरमा, मेरे इस हक़ में अब तुम भी शामिल हो। शट अप यू स्टूपिड। वो जो गौर से इसी को सुन रही थी, इसकी इस बात का मतलब समझ के बेख्तियारी गुर्रा उठी तो वह हंसता हुआ चला गया। बस ये है तुम्हारी हकीकत। वो संजीदा हुआ। मुझे नफ़रत दोगलेपन से महरमा, तुम क्या समझती हो अपने लिए? तुम्हारे दिल में भरे जहर से वाकिफ़ नहीं हूँ। मुझे धोखा देने की कोशिश मत करो, और ना ही मैं इन शुगर कोटेड लफ्ज़ों से मुतासिर होने वाला हूँ। तो फिर तुम जहन्नुम में जाओ। गुस्से से बेकाबू होकर कहते महरमा ने कॉल एंड कर दी। गुस्से और टेंशन के मारे सर में दर्द शुरू हो गया था। वो सर थाम के बैठ गई। आज फर्जैन का पेपर नहीं था। मल्लाह को अकेले ही कॉलेज जाना पड़ा, और अब वो पेपर देने के बाद फारिग होकर गाड़ी का इंतज़ार कर रही थी। खुदा खुदा करके गाड़ी की झलक दिखाई दी तो पूरे मूड के साथ गाड़ी की तरफ बढ़ी, मगर गाड़ी के अंदर बैठते ही एसी की खनकी कुछ इस तरह ठंडा किया कि कुछ कहे बिना कबीर की तरफ नाराज़ी से देखकर चेहरा खिड़की की तरफ मोड़ कर बैठ गई। माजरत, आगा जान के काम से गया हुआ था, वहाँ से समझे गाड़ी उड़ाते हुए आया हूँ। कबीर ने आवाज़ बुलंद वजाहत और माजरत पेश की तो मल्लाह को इसे निगाह उठाकर देखना पड़ा। बैक मिरर में कबीर की मुस्कुराती आंखों की शरबती कांच में बहुत लो देता सा जज्बा था। मल्लाह का दिल जैसे दिए की लो पर रखा आहिस्ता आहिस्ता पिघलने लगा था। इसने बोझल होती पलकों को झुका लिया। मैं कब से तुम्हारे इंतज़ार में थी। यकीन करें, मेरे भी ध्यान के सभी धागे आप ही से जुड़े हुए थे। जैसा शिकवा था वैसे ही बरजस्ता जवाब था। मल्लाह का दिल बहुत सबक सा होकर धड़कने लगा था। पेपर तो बहुत अच्छा हुआ होगा आपका, वो पूछ रहा था। मल्लाह के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। तुम्हें कैसे पता चला? आप चेहरे से ही बहुत लायक नजर आती है। उसकी सादे सी बात ने मल्लाह के चेहरे पर हंसी बिखेर दी। तुम्हें कैसे पता चला? तुम तो नज़र उठाकर देखते ही नहीं हो खान। उसका अंदाज छेड़ने वाला था। नज़र उठाकर देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती मल्लाह बीबी, वो गहरे अंदाज में बोला। तो मल्लाह के चेहरे पर रंग से बिखर गए, मगर इसकी बात का असर ज़ायल करने के लिए मल्लाह ने बात बदल दी। उफ़, ये बीबी का तुम चिल्ला मत लगाया करो मेरे नाम के साथ। इसने नाक सुकेड़ कर कहा। कबीर ने असटती निगाह बैक मिरर पर डाली, फिर विंडो स्क्रीन के पार देखते हुए मुस्कुरा कर बोला, जहाँ तक हक है वहीं तक बात हो सकती है, इससे आगे तो बेअदबी होगी। उसकी बात सुनकर मल्लाह सोचती नज़रों से खिड़की से बाहर देखने लगी। गाड़ी में फैली खामोशी बहुत मोतबर थी। अनकही अनसुनी सी गाड़ी पोर्च में आकर रुकी तो उतर कर अंदर पड़ने लगी। फिर कुछ सोच कर वापस पलटी और गाड़ी की अगली खिड़की के पास ज़रा सा झुकी। तुम्हें हक़ है इस बेअदबी का कबीर, वो हल्की से मुस्कुराहट के साथ कहकर पलट गई। कबीर के लबों पर खेलने वाली मुस्कुराहट में तमानियत के सभी रंग थे। आगाजान ने महरमा के लिए रिश्ता ढूंढ ही लिया। बलाक़े समरा ने मोहित के कमरे में दाखिल होते हुए जैसे खुशखबरी सुनाई तो वो झुक कर दराज से कुछ निकाल रहा था। सीधा होकर पूरा का पूरा उनकी तरफ मुड़ गया। व्हाट? इसकी आवाज़ ही नहीं बल्कि तासुरात भी बेयकीनी थी। इसका निकाह तो हो चुका है। उस ज़बरदस्ती के निकाह की भला क्या अहमियत उनकी नज़रों में? ना कोई गवाह, ना कोई निकाह नामा। वो लापरवाही से कहती इसकी वार्डरोब खोल कर जायज़ा लेने लगी। अब तुम भी शादी कर ही लो मोहित, कम अज़ कम वार्डरोब की हालत तो ठीक रहेगी तुम्हारी। वो बिल्कुल गैर मुतल्लिक बात पर आ गई, मगर मोहित की सुई तो वहीं अटकी थी। दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया इन लोगों का? निकाह पर निकाह करवाएंगे, इसकी तेवरियाँ चढ़ी। ये बात तो तुम अपने आगाजान से पूछो जाकर। यहाँ जुल्म की हर रिवायत इन्हीं के दस्त मुबारक से शुरू होती है। वो तलखी से गोया हुई। आप भी तो बोल सकती थी। आप अच्छी तरह जानती हैं मेरे वक़ारा फंदी के निकाह में है। वो नाराज़गी का इजहार करने की खातिर दराज ज़ोर से बंद करते हुए बोला, महरमा की गवाही काफ़ी नहीं है उसके लिए। उन्होंने तहम्मुल से कहते हुए उसकी टाइयों को तरतीब को दुरुस्त किया और वार्डरोब का दरवाज़ा बंद कर दिया। और महरमा? समरा गहरी सांस भरकर ताज्जुब से बोली, पिंजरे में फंसा शिकार जितनी कोशिश कर सकता है वो भी उतनी ही कर रही है।
आगा जान का तो दिमाग ख़राब है, उसने दुरुस्तगी से कहते हुए सर झटका। भला वो कैसे मेहरमा को हराम की ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर कर सकते थे। नुमेर के इस इक़दाम से आगा जान हो या सिद्दीक़ा भाभी, किसी की ज़िद का बुत नहीं टूटा मोहित, टूटी है तो सिर्फ मेहरमा। उसके ख्वाब वो दुख में घिरी गहरे लहजे में कहकर चली गई, मगर ये नहीं देखा कि मोहित आफंदी ऐसे खड़ा रह गया जैसे ज़मीन ने वही पैरों को जकड़ लिया हो। तुम दुश्मनी कर रही हो। वो किचन में आए तो मेहरमा को चाय का पानी पकने के इंतज़ार में खड़ा देखकर ज़ुबान फिसल गई। जवाबन मेहरमा ने कहा जाने वाली नज़रों से उसे देखा तो वो संभल कर बोला, मेरा मतलब है आगा जान का दिमाग ख़राब हो गया है क्या? तो तुम बात कर लो जाकर उनसे, दाव पेच लड़ा कर बिजनेस से मेट सकते हो तो ये बात क्यों नहीं? वो तलखी से कहकर उबलते हुए पानी में पत्ती डालने लगी। माहौल पर एक खुशगवार सी महक हावी हो गई। उसकी बात सुनकर लम्हे भर के लिए मोहित भी चुप सा हो गया। फिर बहुत पुरसुकून लहजे में बोला, बहुत अरसे से सब ने इस बिज़नेस पर अय्याशी की है, अगर मैं कर लूँगा तो कौन सा गज़ब कोई गज़ब नहीं हो जाएगा। मेहरमा चुपचाप खोलते हुए कहवे को देख रही थी। मोहित ने अचटती निगाह इस पर डाली। जब वो इस घर में आया था तो सबसे चमकता हुआ रूप मेहरमा का था, मगर अब वो मुरझाई हुई थी। इसे समरा की बात याद आई, भला अपने ख्वाबों से कट कर कौन जी पाया है? तुमने आगा जान से बात नहीं की? ये निकाह शरन हराम होगा, वो नरमी से बोला। आगा जान की स्टडी में शरीयत और फतवा की किताबों का अंबार है, फिर भी हलाल हराम का ये फ़र्क मैं जाकर इन्हें समझाऊं? मेहरमा ने तहम्मुल से उसे देखा। तुम ये निकाह करवा लोगी? वो बेयकीनी से पूछ रहा था। मेहरमा की आंखें अपनी बेबसी पे भर आई। आगा जान को अपनी बात समझाना मुश्किल सही, मगर अपनी जान देकर ख़ुद को हराम काम से बचाना तो सवाब का काम होगा ना यकीनन। मोहित गुंग रह गया, मगर ये महज एक लम्हे की बात थी। अगले ही पल उसने मेहरमा का बाजू पकड़कर झटका दिया। शट अप यू फूल, खुदकुशी हराम होती है, पता है ना? वो दुरुस्त लहजे में बोला। मेहरमा ने इसका हाथ पीछे हटाया और आसान से बोली, हराम ज़िंदगी या हराम मौत? एक को चुनना मेरे नसीब है मोहित। हराम ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है, तो हर रोज़ मरने से बेहतर है कि मैं एक ही बार मर जाऊं। वो जज्बाती कैफियत में घिरी कहते हुए हाथों में चेहरा छुपा कर रो दी तो मोहित से दुख की इस फिज़ा में खड़े रहना इंतहाई मुश्किल हो गया। समरा ने अपनी पूरी कोशिश की आगा जान के दिमाग से मेहरमा की शादी का कीड़ा निकालने की, मगर वो वही ढाक के तीन पात इस रजील इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है कि वो हराम की ज़िंदगी ही गुजार ले। वो तैश भरी नफ़रत से बोले तो समरा का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में भींच लिया। तौबा तौबा, क्या कुफ्री कलमात थे। यानी आप जानते कि ये सही रास्ता नहीं है आगा जान। वो दुख में घिरी मुश्किल बोल पाई। तो क्या करूँ, उस तवाइफ के बेटे को फर्जंदी में ले लूँ? वो बिगड़े फिर तफाकुर से जताया, इस ख़ानदानी सांख की रगों में दो बेटे की कुर्बानी का खून दौड़ रहा है बहू। कल के लौंडे के हाथों इसे ज़मीन पर रोल नहीं सकता। समरा ने दुख से उन्हें देखा। वो वक़ार का बेटा है आगा जान, यही समझ कर इसे कबूल कर ले और महरम को बाइज़्ज़त तौर पर रुखसत कर दे उसी के साथ, फिर भले सारी ज़िंदगी इससे ना मिले। समरा ने पुरउम्मीद नज़रों से उन्हें देखा तो उन्होंने तनफ़ुस से एक तरफ थूक दिया और हिकारत से बोले, वक़ार अफंदी गंद में गिरा था और इस गंद को उठाकर अपने ख़ानदान के ऊँचे शमले में लगा लूँ। महर के लिए ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो जाएगी आगा जान। अगर नुमेर शादी का सबूत लेकर सामने आ गया तो दूसरा निकाह बातिल साबित हो जाएगा और दुनिया की बातें अलग, सारी इज्जत चली जाएगी। वो बड़े हौसले से इन्हें समझा रही थी। बस, उन्होंने हाथ उठाकर समरा को करख्तगी से टोक दिया। हमारी नस्ल के वारिस की माँ हो, इसलिए तुम्हारी इतनी बात भी सुन ली। अब जाओ और मेहमानों की आमद का इंतज़ार करो बस। वो बेबसी और गुस्से के मिले जुले तासुरात लिए वहाँ से उठाए। देख लिया ना बात करके सायरा चची, इनकी शक्ल से ही अंदाज़ा हो गया था कि क्या खातिर की होगी आगा जान ने उनकी। जहाँ माँ को बेटी के एहसासात की परवाह ना हो, वह भला आगा जान को क्या खाका एहसास करेंगे। समरा सख्त कबीदा खातिर हुई। आपको क्या पड़ी है भाभी पराई आग में कूदने की? अच्छा है ब्याह करके यहाँ से रुखसत हो। अभी तक तो तलाल को इसके निकाह की हकीकत का नहीं पता, ये पर्दा पड़ा ही रहा तो बेहतर है। वो बेजारी से बोली तो समरा ने दुख और अफसोस से मिली जुली कैफियत के साथ उन्हें देखा। अपनी बेटी की बेहतर ज़िंदगी के लिए जो मेहरमा को किसी खाई में भी धकेलने को तैयार थी। रात के खाने के बाद जब मेहरमा फ्रिज में से स्वीट डिश लाने के लिए उठी तो आगा जान ने किसी को भी मुखातिब किए बिना बाआवाज़ बुलंद गोया ऐलान किया, मेहरमा को देखने के लिए एक फैमिली आ रही है कल, चाय की तैयारी कर लेना अच्छी सी। आगा जान
ذرا کچھ دن اور نکال لیتے، ہو سکتا ہے یہ معاملہ کسی سائٹ پر لگ ہی جاتا، کل کو وہ نکاح ہونے کے دعوے کے ساتھ بھی آ سکتا ہے۔ مبین صاحب نے ہمت کر کے کہہ دیا تو مہرماں کے قدم باہر ٹھہر گئے۔ آغا جان، اگر کوئی جاننے والے لوگ ہیں تو ان کو ساری صورتحال بتا کر بھی تو رشتہ طے ہو سکتا ہے۔ صدیقہ بیگم تو راضی برضا تھی کسی طور پر، بس اس طوائف کے بیٹے سے جان چھوٹ جاتی۔ چپ کر کے یہ رشتہ ہو جانے دو، خبردار جو کسی کو کوئی بھنک بھی پڑنے دی تو۔ آغا جان سرد مہری سے بولے۔ سمرا نے چپتی نظروں سے واش بیسن پہ ہاتھ دھو کر آتے موہت کو دیکھا۔ ایسا کون مہربان بیٹھا ہے جو سب کچھ جان کر مہرماں کا رشتہ قبول کرے گا یا مانگے گا؟ انہوں نے تنفر سے ہنکارا بھرا جیسا سارا قصور ہی لڑکی کا ہو۔ موہت اپنی کرسی پہ بیٹھتے بیٹھے ٹھٹکا۔ اسے فی الفور سمجھ آئی تھی یہ بات کس رخ پر چل رہی ہے۔ اس کے ماتھے پہ بل پڑے۔ اس ناگواری سے کچھ کہنے کو منہ کھولا ہی تھا کہ اس کے تاثرات دیکھتی سمرا نے ٹھہرے ہوئے مگر بلند لہجے میں کہا، میں مانگتی ہوں آغا جان، سب کچھ جانتے بوجھتے میں مہرماں کا رشتہ اپنے موہت کے لیے مانگتی ہوں، اور مجھے امید ہے کہ بھابھی اور بھائی صاحب کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ وہ تو دھماکہ کر کے خاموش ہو گئی مگر ٹیبل پہ ایک دم سکوت طاری ہو گیا۔ موہت نے بے یقینی سے ماں کی طرف دیکھا تھا۔ ڈائننگ روم کے باہر کھڑی مہرماں کے لرزتے ہاتھوں سے شیشے کا سویٹ ڈش والا ڈونگا پھسلا اور ایک چھناکے سے زمین بوس ہو گیا۔ اس کی رنگت زد پڑ گئی تھی۔ کھانے کی میز پر ایک دم خاموشی چھا گئی، پھر اس خاموشی کو ایک چھناکی کی آواز نے توڑا۔ جانے کس کے ہاتھ سے گر کر کچھ ٹوٹا تھا۔ دل ٹوٹنے کی آواز تو نہیں ہوا کرتی، ملحہ نے بے اختیار سوچا۔ موہت ناراض نظروں سے ماں کو دیکھتا ایک لفظ کہے بنا کرسی دھکیل کر اٹھ گیا۔ ڈائننگ سے باہر نکلا تو دروازے میں منجمد مہرماں کو دیکھ کر ٹھٹکا۔ سویٹ ڈش کا برتن زمین پر اس کی قدموں میں کرچی کرچی ہوا پڑا تھا اور کچھ ایسے ہی کرچیاں مہرماں کی آنکھوں میں بھی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ ایک پل بھی وہاں نہ رک پایا۔ مہرماں آنکھوں میں آنسو لیے وہیں سے پلٹ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اسے سمرا چچی سے ایسی حرکت کی امید بالکل بھی نہیں تھی۔ آغا جان کا چہرہ خوشی سے دمک اٹھا۔ انہوں نے بے اختیار اٹھ کر آگے کو جھکتے ہوئے لمحے بھر کو سمرا کے سر پر دست شفقت رکھا۔ میرے دل کی بات کہہ دی تم نے بہو، اس سے بڑھ کر مہرو کی خوش قسمتی کیا ہوگی کہ موہت افندی کی دلہن بنے۔ پھر انہوں نے تائی جان کی اڑی رنگت والے اور مبین صاحب کے فخر پڑتے چہرے کو دیکھ کر جتانے والے انداز میں کہا، اور یہاں کسی کی کیا مجال ہے جو اعتراض کرے؟ اس بے نام و نشان شخص سے اعلیٰ درجے کا رشتہ ملا ہے مہرو کا، اور اب کس کی مجال تھی کہ ایک لفظ بھی ان کی تردید میں کہتا؟ تائی جان کا سارا احتجاج بھی اندر ہی سر پٹک کر رہ گیا۔ دیکھ لیا کیسی ساری کی ساری جائیداد پر آنکھیں لگا کر بیٹھے یہ ماں بیٹا۔ مہرو کی نکاح کے بارے میں اچھی طرح جانتے بوجھتے رشتہ مانگ لیا ہے اس کا۔ تائی جان خوش تو کیا ہوتی، ان کو اور ہی فکر لگ گئی، اور اسی معاملے کی ادھیڑ بن نے مصروف مبین صاحب ناگواری سے انہیں دیکھا۔ اس کی تو ویسے ہی پانچوں گھی میں ہے، مہرو سے شادی کر کے کون سا نئے کارخانوں کا مالک بن جائے گا؟ سمرا سے تو تمام عمر مجھے بھلائی کی امید نہیں، بنا کسی فائدے کے تو وہ اپنے بیٹے کا ایک بال بھی اکھاڑ کر نہ دے کسی کو، کجا کے نکاح شدہ لڑکی کے لیے رشتہ دے۔ آپ مانے یا نہ مانے، کھیل کچھ اور ہی ہے۔ مستقل ادھیڑ بن میں مبتلا تھی۔ تم سے ایسی کون سی دشمنی تھی ماضی میں اس کی؟ مبین صاحب نے انہیں گھور کر دیکھا۔ دشمنی نہیں تھی مگر اس کی دوستی ہمیشہ میرے دشمنوں سے رہی۔ وہ برجستہ بولی تو اشارہ صاف طور پر وقار اور زرنگار کی طرف تھا۔ کتنی حسرت تھی مجھے اس گھر میں میری بہن میری دیورانی بن کر آئے۔ اگر وقار مان جاتا تو یہ کمینہ نمیر آج کسی بلا کی طرح ہم پر نازل نہ ہوتا۔ وہ آزردہ سی بولی، پھر انہیں گویا یاد دلایا، اور جب وقار نے اس کوٹھے والی سے نکاح کیا تو اس گھر میں اس کے سب سے بڑے حمایتی یہی دونوں میاں بیوی تھے۔ اماں جی تک نے وقار کا ساتھ نہ دیا تھا۔ تم بھی نہ صدیقہ بیگم، بات کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہو؟ وہ بدمزہ ہو کر بولے، بات سمرا کے موجودہ اقدام کی ہو رہی ہے اور تم پچھلی باتیں اکھاڑ رہی ہو۔ دیکھیے جی، صاف اور سیدھی بات ہے، اگر موہت سمرا کا بیٹا نہ ہوتا اور جن حالات کا مہرو شکار ہے وہ ایک منٹ بھی کچھ سوچے بنا اسے موہت کے ساتھ رخصت کر دیتی، مگر اب میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی۔ میرے خیال میں اس میں کوئی مذائقہ نہیں، مبین افندی ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا تو بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگی۔ وہ تو مہرماں کے نکاح پر نکاح سے راضی نہ تھے، وہ ہمارے حصے کے علاوہ ساری جائیداد کا مالک ہوگا۔ صدیقہ بیگم بڑا روشن مستقبل ہے اس کا، ہم نے موقع گنوا دیا، سہیل اب کی بار نہیں چکے گا۔
قدرت نے ایک سمجھو ایک راستہ کھول دیا ہمارے لیے۔ وہ دور کی سوچ رہے تھے مگر نزدیک کی نہیں۔ انہیں نظر نہیں آ رہی تھی نکاح پر نکاح حرام، ان کی بیٹی کی زندگی بھر کا رشتہ ناجائز، مگر یہاں صرف دنیاوی مفادات دیکھے جا رہے تھے جن کا فائدہ وقتی تھے۔ مگر بدقسمتی سے مبین صاحب بھی اسی بھیڑی چال کا شکار ہو رہے تھے جس کی بنیاد آغا جان نے ڈالی ہوئی تھی۔ میرے تمام تر اعتراضات کے باوجود بھی آغا جان نے مہرماں کا رشتہ کرنے سے نہیں رکیں گے، تو پھر محیط افندی کیوں نہیں؟ وہ جانے کیا سوچ کا مطمئن تھے، اور یہ فائدہ بھی ہوگا۔ کل کو وہ کمینہ شخص نکاح نامہ لے کر آ بھی جائے تو کوئی ٹینشن نہیں ہوگی۔ اس ضلالت کے گھڑے میں گرنے سے بہتر کہ وہ خاموشی سے مہرماں کا نکاح محیط سے پڑھواتے۔ انہوں نے بات مکمل کی تو اب کی بار وہ شوہر کی بات کی گہرائی کو سمجھ گئی۔ تو اب محیط افندی اور مہرماں کی شادی کہ ناگزیر ہو گئی تھی، پراپرٹی کے لیے بھی اور نمیر جیسی بے اہمیت انسان کے شر سے بچنے کے لیے بھی۔ اور یہ خاکی خطا کار اپنے جیسے انسانوں کے شر سے بچنے کے لیے تو اقدامات کر لیتا ہے مگر اللہ کے عذاب سے بچنے کا سامان نہیں کرتا، اور جو اللہ کے عذاب سے نہیں ڈرتے بے شک ان کے لیے بڑے سخت عذاب کی وعید ہے۔ وہ تو سمرا کیا اس قدر غیر متوقع طور پر پروپوزل پیش کرنے کے بعد جیسے جلتے کوئلے پر کھڑا تھا۔ کیا ٹینشن ہے موہت، بیٹھ جاؤ، آرام سے بھی بات ہو سکتی ہے۔ وہ ان کے کمرے میں آیا تو وہ شدید ڈسٹربنس کا شکار تھا۔ انہوں نے اس کے تاثرات بھانپتے ہوئے رسان سے کہا تو وہ ان کے سامنے بیٹھ کے کنارے پر ٹک گیا۔ یہ کیا مذاق ہے ماما؟ مذاق؟ انہوں نے ایبروچ کا کر پوچھا تو موہت لب بھینچ گیا۔ کسی بے بس انسان کو گرداب سے نکالنا مذاق کب سے ہو گیا؟ پہلے تو نیکی ہوا کرتا تھا۔ انہوں نے بڑے تحمل سے طنز کیا۔ مگر آپ نے مجھ سے پوچھنا بھی گوارا نہیں کیا، تو کیا میں حق نہیں رکھتی تم سے پوچھے بنا تمہاری زندگی کا کوئی فیصلہ کرنے کا؟ انہوں نے دعوے سے پوچھا۔ آپ کو تمام حقوق حاصل ہیں مگر یہ معاملہ جذباتیت سے حل ہونے والا نہیں ہے۔ موہت نے احتجاج کیا۔ ابھی بھی یہ جذباتیت ہے، یہ جلد بازی؟ ایک معصوم لڑکی کی زندگی اس کے لیے ایک شرمناک سوال بنا دیا جائے گا، تب تم کوئی قدم اٹھاؤ گے؟ وہ تلخ ہوئی۔ میں آغا جان سے بات کر لیتا ماما، آپ جانتی ہیں مہرماں اس رشتے پہ کبھی بھی راضی نہیں ہوگی۔ آغا جان زبردستی اسے رخصت کروا دیتے کسی کے بھی ساتھ، اور تم لوگ بس اپنے انتقام کو سینے سے لگا کر بیٹھے رہتے۔ وہ درست لہجے میں بولی تو موہت جھنجھلایا۔ تو اس رشتے کا بھی کیا رنگ ہوگا اس کی نظر میں ماما؟ ایک ناجائز رشتہ۔ الجھے ہوئے ریشم کو نرمی سے سلیقے سے سلجھایا جاتا ہے موہت۔ مہرو کو فی الحال تحفظ چاہیے اور وہ اسے ہم ہی دے سکتے ہیں، ورنہ آغا جان کو ان کی کرنی سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ وہ نمیر افندی کو نیچا دکھانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ وہ ان کا چہرہ دیکھنے لگا۔ مہرو کو جو تحفظ موہت افندی دے سکتا ہے وہ اور کوئی نہیں دے سکتا، کیونکہ موہت جانتا ہے کہ مہرماں واقعی نمیر افندی کے نکاح میں ہے۔ وہ اپنے لفظوں پہ زور دیتے ہوئے بولی تو موہت دانتوں پہ دانت جما کر رہ گیا، پھر ناراضی سے بولا، یہ ان کا بھگتان ہے ماما، بھگتنے دیں ان کو، نمیر کو اپنے طریقے سے ہینڈل کرنے دیں۔ یہ سب مجھے صرف اس بچی کی فکر ہے موہت، اس کے خواب ٹوٹے ہیں، ایسے تو وہ شاید جی لے مگر موہت اور نمیر کے بدلے کی جنگ میں اگر وہ خود ٹوٹ گئی تو وہ جی نہیں پائے گی۔ سمرا آزردگی سے بولی، جنگ میں گناہ گار یا بے گناہ کون دیکھتا ہے بھلا؟ وہ آرام سے بولا، ہم دیکھیں گے۔ سمرا نے جتانے والے انداز میں کہا تو گہری سانس بھرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ واقعی وہ کب تک آغا جان کو مہرماں کے رشتہ کرنے سے روک سکتے تھے؟ آغا جان لڑکے والوں کو بنا بتائیے ناجائز رشتہ جوڑ کر نمیر افندی سے چھٹکارا پا لینا چاہتے تھے، تو کیا بہتر نہ ہوتا جب تک نمیر کا معاملہ کسی سائٹ پر نہ لگتا اب مہرماں کو اپنی تحویل میں لے لیتا؟ وہ الجھا ہوا سا ان کے کمرے سے نکلا تو پھر سمرا کی آواز پر بھی نہیں رکا تھا۔ مہرماں بے یقینی کے زد میں تھی، دماغ گویا ابھی تک جھنجھنایا ہوا تھا۔ آغا جان تو مانا کہ نمیر کی ضد میں آ کر ایسا فیصلے کر رہے تھے، مگر یہ سمرا چچی، اور کیا موہت واقف نہیں ہوگا ان کے ارادوں سے؟ کیا گیم کھیلنے والے تھے یہ لوگ اس کے ساتھ؟ آپ بھی اللہ کا واسطہ ہے بس کر دو، جس بات پہ اپنا اختیار نہ ہو سے اللہ پہ چھوڑ دینے میں ہی بھلائی ہوتی ہے۔ ملحہ اسے مسلسل آنسو بہاتے دیکھ کر بے بسی سے کہا تو اس نے آنسو سے بوجھل سرخ ہوتی شکایتی نظروں سے اسے دیکھا۔ جو کچھ میری زندگی کے ساتھ ہو رہا ہے، اگر میں ساری عمر بھی روتی رہوں تو اس نقصان کی بھرپائی نہیں ہو سکتی۔ شکر کرو گھر سے باہر کا رشتہ طے نہیں کر دیا آغا جان نے۔ سمرا چچی سے تو ہم خود بات کر لیں گے۔ ملحہ نے امید کی کرن اس کے ہاتھ میں تھمائی۔ سب کو پتا ہے اب جو بھی نکاح ہوگا وہ ناجائز ہوگا، پھر بھی سب ایک ہو گئے ہیں، اور تو اور ابو
ابو کو بھی فوائد نظر آ گئے میرے اور موہت کے رشتے میں۔ وہ سب سے برگشتہ تھی۔ ملاح نے پاس بیٹھ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ آپی، تم موہت بھائی سے بات کر سکتی ہو، اور جب تک میرے سامنے نہیں آ سکتا وہ تمہارے ساتھ نکاح کا ڈھونگ تو کر ہی سکتے ہیں۔ کہیں اور تمہارا رشتہ ہونے سے بچانے کے لیے۔ مہرماں نے برہمی سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ کھیل ہی سمجھ لیا ہے تم سب نے نکاح جیسے معتبر رشتے کو۔ ملاح خفیف سے ہوئی۔ میں تو صرف حالات کی وجہ سے کہہ رہی ہوں آپی، موہت بھائی تو سارا معاملہ سمجھتے، شاید تمہاری بات پر راضی ہو جائے، ورنہ اگر آقا جان نے زبردستی کہیں اور تمہارا رشتہ طے کر دیا تو اس شخص کے ساتھ جائز ہو یا ناجائز زندگی گزارنی ہی پڑ جائے گی۔ اف، مہرماں نے سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ سب نے اپنی اپنی بساط بچھا رکھی ہے، یہاں سب کی مہریں کامیاب ہے، پٹ رہی ہوں تو صرف میں۔ اس کی آواز میں دکھ آنسو سے بوجھل تھی۔ ملاح کا دل بہن کی ہمدردی اور آنکھ آنسو سے بھر آئی۔ اللہ بہتر کرے گا آپی، آزمائشیں بھی اس کے پیاروں پر ہی آیا کرتی ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ملاح کا لہجہ اعتماد سے عاری تھا۔ اس طرح کے پر اعتقاد جملے جو ہمیں پورے تیقن کے ساتھ بولنے چاہیے، عموماً ہم یوں ہی عادتاً ضرب المثل سمجھ کر بول دیتے ہیں، حالانکہ اللہ پر اور اپنی دعا کی قبولیت پر پورا بھروسہ ہی دعا کی قبولیت کا باعث بنا کرتا ہے۔ مگر کوئی ہے جو سوچے سمجھے۔ مہرماں سر ہاتھوں میں گرائے ابھی بھی سسک رہی تھی۔ زندگی ایک سوالیہ نشان بن جائے تو جینے کا مزہ چھن جایا کرتا ہے۔ مہرماں ایک ایسے ہی دوراہے پر آن کھڑی ہوئی تھی جہاں سے آگے یا پیچھے خسارہ ہی خسارہ تھا اور ہر کوئی صورت بر نظر نہیں آتی تھی۔ وہ بھی ایک کے بعد دیگر دو میٹنگز اٹینڈ کر کے آیا تھا۔ تھکن زیادہ سا آ کر اپنی چائے پر گر سا گیا۔ سر میں ہلکا ہلکا سا درد رات سے ہی تھا، کچھ گھریلو مسئلے کی ٹینشن، اوپر سے میٹنگز۔ وہ ریوالونگ چیئر پر دھنسا نیم دراز سا آنکھیں مونتے ہوئے تھا جب موبائل کے رنگ نے اسے چونکا دیا۔ اس نے ویسے ہی سستی کے ساتھ سیدھا ہوئے بنا محض ہاتھ بڑھا کر موبائل اٹھا لیا۔ سومیا کا نام اسکرین پر جگمگاتا دیکھ کر اس نے لمحے بھر کو لب بھینچے۔ رنگ مسلسل بجتی رہی۔ اس نے گہری سانس بھر کر کال اٹینڈ کر لی۔ کیا بات ہے، اب کال اٹینڈ کرنے سے بھی کترانے لگے ہو؟ وہ جل بلا کر بولی۔ انسان بزی بھی ہو سکتا ہے، موہت نے رسان سے کہا تو اس نے ذرا سا توقف کیا، پھر دھیمے سے بولی۔ پھپھو بتا رہی تھی تم مہرماں سے شادی کر رہے ہو؟ موہت کا دماغ لمحے بھر کو جھنجھنا اٹھا۔ یہی کنفرم کرنے کے لیے تم نے کال کی ہے؟ تو اب میرا کال کرنا بھی تمہیں برا لگ رہا ہے؟ اس کی زکام زدہ سی آواز سن کر اب دفتن موہت کو اندازہ ہوا کہ وہ شاید رو رہی تھی۔ برا نہیں لگ رہا، طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، موہت نے نرمی سے کہا تو چند لمحوں کے بعد خاموشی کے بعد اسے نمکینی گھلے لہجے میں بولی، کیا یہ ضروری ہے کہ نمیر کے بعد اب موہت افندی بھی مہرماں کو ہی ملے؟ موہت بھگ سے اڑا، بے ساختہ ہی سیدھا ہو بیٹھا۔ تو تم ان سب سے بدلہ لینے کے لیے واپس آئے تھے موہت، اب کہاں گیا وہ انتقام؟ یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے سومیا، تم اس سارے قصے سے دور ہی رہو، فار گاڈ سیک۔ میرا مسئلہ تم ہو موہت۔ نمیر تو اپنا چکا تھا مہرماں کو، تم اس قصے کے بیچ میں کہاں سے آ گئے؟ وہ سرکشی پہ اتری۔ موہت کی تیوری پر بل پڑ گئے۔ نمیر کو سمجھاتی تو موہت اور مہرماں کا حوالہ دے کر، مگر اب جب واقعی موہت اور مہرماں کا قصہ چل نکلا تو دل کسی نے مٹھی میں کر لیا تھا۔ تم ایک بار فیصلہ کر لو سومیا، تم مجھ سے چاہتی کیا ہو؟ میں یہ چاہتی ہوں نمیر افندی مہرماں کی رخصتی کروائے، نہ کہ موہت افندی، وہ قطعی لہجے میں بولی۔ اور اگر وہ ایسا نہیں کر سکتا تو پھر تم کیوں اس کی بلا اپنے سر لے رہے ہو؟ میں پہلے ہی بہت مشکل میں گھرا ہوا ہوں سومی، فار گاڈ سیک۔ آقا جان اسے یوں ہی کسی کے ساتھ رخصت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، اور ماما کو یہی حل سوجا ہے اسے بچانے کا۔ جن رشتوں کا کوئی نام نہ ہو وہ ناجائز ہی کہلاتے ہیں موہت، وہ جتانے والے لہجے میں بولی۔ بعض رشتوں کا نام محض انتقام ہی ہوتا ہے، یہ بھی تم ایک ایسا ہی رشتہ سمجھ لو۔ وہ اب پرسکون تھا۔ اینڈ ڈونٹ وری، جس دن نمیر سامنے آ گیا موہت اور مہرماں کا رشتہ خود بخود ختم ہو جائے گا، پھر نمیر افندی جانے اور آغا ذوالفقار افندی جانے۔ تم سب مرد اس قدر ظالم ہوتے ہو کیا؟ وہ ذرا ٹھہر کر سومیا سے تلخی بھرا سوال کیا تھا۔ سارا ظلم آغا جان نے کیا ہے، سزا بھگت رہی ہے مہرماں۔ کیوں موہت، تم کیا سمجھتے ہو اپنے خواب سے کٹ کر جینا آسان ہوتا ہے؟ نہیں موہت افندی، پل پل کی موت ہے یہ۔ کوئی مجھ سے پوچھے ٹوٹے خوابوں کی کرچیاں کیسے آنکھوں کو لہو لہان کرتی ہیں؟ میں بھی تو مہرو جیسی زندگی گزار رہی ہوں۔ اس کا لہجہ بھر گیا تو اس نے لائن کاٹ دی۔ موہت ساکت سا کتنی دیر موبائل کو کان سے لگائے بیٹھا رہا۔
ताई जान की खामोशी इनकी रजामंदी को जाहिर कर रही थी। सायरा चची ने तंजिया नज़रों से उन्हें देखा। अब कैसे आपकी दिल कर आया समरा भाभी की बात मानने को? कल तक तो दोनों माँ बेटे हमें लूट कर खाने वाले थे। ताई जान ने तपती निगाहों से इनको देखा, फिर सर्द मोहरी से बोली, तुमने भी तो दिल बड़ा करके मेहरू का छोड़ा हुआ रिश्ता कबूल किया ना, किया ही था ना अपने तज़यीन के लिए। मोहित तो माशाल्लाह लाखों में एक है। अब अल्लाह ने मेहरू का नसीब उसके साथ जोड़ दिया तो हमारी दम मारने की क्या मजाल। इनका बात का अंदाज सची जान को पहलू बदलने पर मजबूर कर गया। ना तो तलाल में कौन सी कमी थी भाभी, कसूर तो मेहरू की किस्मत का था। बस होती के लहजे में दामाद की हिमायत पर उतरी। चलो खैर, मेहरू को उससे लागुना अच्छा बर मिल गया। ताई जान ने बेनियाजी से कहा, हाँ दोनों दफ़ा ही। वो दिल ही दिल तमस्कुर से हंसी, मगर बज़ाहिर बड़ी सादगी भरी हमदर्दी से कहा, बिल्कुल भाभी, अब चाहे निकाह पर निकाह, गुनाह ही सही, मगर कम अज़ कम एक तवाइफ ज़ादे की सास होने का लेबल तो हट जाएगा ना। ताई जान के तो मानो कानों से धुआं निकलने लगा। बस न चला कि एक रख का जोरदार तमाचा देवरानी के मुंह पर जड़ते थी, मगर मजबूरी थी कि इस तंज को कड़वे घूट की तरह पीना ही पड़ा। मगर बड़े हौसले के साथ फ़क्रिया लहजे में बोली, जिसको अल्लाह इज़्ज़त दे रहा हो सायरा, वो उससे कोई नहीं छीन सकता। मेहरू इस बेहया नामो निशान के नसीब में थी ही नहीं, और ना इसकी हैसियत ऐसी थी कि वो ताउम्र मेहरू का नसीब रहता। और मोहित आफंदी जैसा शानदार और शायद करोड़पति दामाद जिसको मिल जाए, वो क्यों ना सिद्दीक़ा भाभी जैसी बढ़ के मारे। सायरा चची को हाथ मलने को जी चाहा। कितना कहा था इस तज़य्युन के बच्ची से कि मेहरू का झूठा ना चाट। आज रो रही है अपनी किस्मत को, और तलाल का बच्चा अंदर से मेहरू का ही रहा। और इधर मोहित अफंदी हुक। हाँ, ताहिजा ने बनज़र गैर इनका हसरत से तारीख पड़ता चेहरा देखा तो दिल में ठंड सी पड़ गई। चची जान ने वहाँ से उठ जाना ही मुनासिब समझा। लो जी, अब ये काम शुरू कर दिया। मेहरू बीबी ने एक टीका करके चैन नहीं आया उसे। माँ ने व्हाट्सएप पे फौरी तौर पर खबर तज़य्युन बेटी को सुनाई तो वो खामख्वाही तिनकी। और कहाँ गए वो दावे मेहरू के? मोहित को तो जूते की नोक पर रखती थी वो। मुझे तो समझ नहीं आती समरा को कौन सी बूटी सुंगा दी है मेहरू ने। जानते बूझते आग में हाथ में ले रही है माँ बेटा। वो तो कल का पता चलेगा जब नुमेर को निकाह नामा लेकर इनकी शादी पे पहुंच जाएगा। मुझे तो मोहित पर हैरत हो रही है अम्मी, इसकी अक्ल की अंधी समरा को मेरी फर्ज़ैन नज़र नहीं आई। तुमने बेवकूफ़ी कर ही ली थी, वरना आगा जान का कहा कभी ना टालता मोहित। और आज तुम चैन की बंसी बजा रही होती। इनकी हसरत अल्फाज का रूप पहनकर सामने आई तो तज़य्युन को माँ के अल्फाज पर एतराज़ हुआ। तलाल कौन सा कम है मोहित से अम्मी? वो तो इस मेहरू की बच्ची ने पता नहीं क्या जादू कर रखा है इसके दिल पर। खैर, अब मेहरू मोहित की पक्की रिपोर्ट सुनेगा तो इसका दिल सही ठंडा होगा, फिर कदर आएगी मेरी। तज़य्युन को मसरत सी महसूस हुई मेहरू को तलाल से चंद कदम और दूर जाते देखकर, मगर हकीकत अल्लाह ही जानता था कि इज़्ज़त का ताज किसके सर पर सजने वाला था और ज़िल्लत किसका नसीब बनने वाली थी। इंसान तो बस अपने जोड़ तोड़ में मसरूफ़ रहता है, जबकि जोड़ने वाला भी वो अल्लाह है और तोड़ने वाला भी। और फिर कोई है जो सोचे और समझे। एक धमाके से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई थी। मोहित ने बेख्तियार फाइल मेज़ पर रख कर आने वाली को देखा। सुर्ख और सियाह प्रिंटेड सूट में मलबूस सियाह दुपट्टे को गर्दन में लपेट कर आगे डाले मेहरमा बेयकीनी से भरी आंखें लिए इसे घूर रही थी। किसी शरीफ आदमी की कमरे में दाखिल होने का कौन सा तरीका है? इसकी तरफ घूमते हुए मोहित ने रस्सान से पूछा तो चबा कर बोली, शरीफ आदमी होता तो अपने तरीक़े पर ज़रूर गौर करती। मोहित ने इस्तेफ़ा में भुएं उचकाते हुए इसका मूड भांपने की गोया कोशिश की। तो फिर यही बता दो कि इस बदमाश आदमी के कमरे में तुम क्या करने आई हो? वो बड़े गौर व फिक्र के बाद पूछा गया। तुम्हें शर्म नहीं आई निकाह पर निकाह का पैगाम भिजवाते हुए? वो भर्राए लहजे में गुस्से से बोली, तुम इस निकाह को मानती हो? लम्हे भर को खामोशी के बाद मोहित ने पूछा, मैं मानूं या ना मानूं, मगर एक नाजायज़ ज़िंदगी गुजारने का शौक़ नहीं है मुझे। वो चीखे तो मोहित ने बेख्तियार कान पे हाथ रखा। मेरे लिए ज़िंदगी पहले ही बहुत मुश्किल है, अब मज़ीद गंजलक ना बनाओ, अल्लाह का वास्ता है। इसने दुख से कहते आखिर में दोनों हाथ मोहित के आगे जोड़ दिए तो आंखें ज़ब्त के बावजूद छलक पड़ी। मोहित ने इन बंधे हाथों को देखा। ये वो हाथ नहीं थे जिनको वो कभी भी बंधा हुआ देखना चाहता था। वो अपनी दरबदरी की 14 सालों का इंतकाम लेने आया था, मगर इस पर इसके दिल ने इसे अच्छी तरह बावर करवा दिया था कि मेहरमा के मामले में वो नुमेर अफंदी की तरह जालिम कभी नहीं बन सकता। आगा जान तुम्हें किसी के भी साथ रुखसत कर देंगे महर। मामा ने अगर ये फैसला किया है तो कुछ सोच समझ कर किया होगा। आगे बढ़कर इसके बंधे हाथों को खोलते मोहित ने नरमी से कहा, मेरे बारे
बारे में कोई भी मत सोचें। इसने बुरी तरह मोहित के हाथों को झटका तो वो लब भींच कर रह गया। और तुम मोहित अफंदी, क्या हमें नज़र नहीं आता तुम किस चक्कर में हो? आगा जान की सीट हथियाने के बाद शायद मेरे ज़रिए तुम बाकी सब का हिस्सा भी हथियाना चाहते हो। वो तल्ख व तुर्श लहजे में बोली। वाह क्या दिमाग पाया है, बड़ी जल्दी मामले की तह तक पहुंच गई तुम तो। वो एक सानिया को हैरान हुआ, फिर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। कोई अकल का अंधा भी ये सब देख सकता है। वो तल्ख हुई। ओके, वगैरह सांस भर कर पीछे हटा। मैं तो अजरा हमदर्दी मामा की बात मान रहा था। सोचा था नुमेरा फंदी का मामला किसी साइड पर लगने तक तुम्हें सियासी पनाह दे दूंगा, लेकिन खैर तुम्हें शायद अकल की अंधी बनने का ज़्यादा शौक है, तो अब तुम जानो तुम्हारे आगा जान। इसके बाद ने मेहरमा को चुप सा करवा दिया। यही बात कल परसों मल्लाह भी कर रही थी। इसका दिमाग माऊफ होने लगा। मोहित अब अपनी फाइल उठाकर खोलते हुए वापस पलट गया। यानी अब वो जा सकती थी। मैं सोचूंगी इस बारे में। इसकी समातों से मेहरमा का चूर सा लहजा टकराया। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। और हाँ, जहाँ से कमरे में आई हो बाहर निकलने का भी वही रास्ता है। वो रखाई से सर्द लहजे में बोला तो मेहरमा का दिल चाहा कोई वज़निशा उठाकर इसके सर में दे मारे। वो गुस्से से पलट कर कमरे से निकल गई, मगर जाते हुए धड़ाम से दरवाज़ा बंद करना नहीं भूली थी। मोहित नहीं तो कोई भी हो सकता है मेहरू, मगर ये निकाह हर हाल में होकर रहेगा। गुनाह का माना मंजूर है, मगर इस नंग इंसान को दामाद के रूप में कबूल करना नामंजूर। ताईजान का अटल जवाब था। मेहरमा की ज़बान बंद हो गई माँ की इस कदर शक्ल कलमी देखकर। इसकी तो माँ को कबूल ना किया। इस घर में किसी ने कहा कि इसकी नाजायज़ औलाद को अपना दामाद बनाना हो। उन्होंने इस कदर नफरत से कहा कि बस थूकने की कसर रह गई थी। मेहरमा का दिमाग पर जोर की ज़रब पड़ी तो वो खुद पर से काबू खोकर चिल्ला उठी। बस कर दे अम्मी, अल्लाह का वास्ता है, अब तो इस अकड़ और ख़ानदानी गुरूर को छोड़ दे। हकीकत यह है कि वो आपका दामाद बन चुका है। आपके ख़ानदान का जो ग्रहण लगना था लग चुका है। इससे निमटने के बजाय आप लोगों ने मुझे छुटकारा पाने की तरकीब शुरू कर दी है। वो फूट फूट कर रोती तो ताईजान को हाथ पाँव पड़ गए। क्या था अगर इसकी माँ एक तवाइफ थी? अम्मी, क्या तवाइफें इंसान नहीं हुआ करती? क्या इनके दिल में इज्जत पाने की चाह पैदा हो जाना कोई अनोखा अम्र है? अगर चचा जान ने इनसे शादी की तो आप लोगों ने ये क्यों ना सोचा कि इनकी किस्मत में यही औरत लिखी थी? और किस्मतें इंसान खुद नहीं लिखा करते अम्मी, जो अल्लाह बनाता है। फिर आप लोगों ने अल्लाह के फैसले पर एतराज़ क्यों किया? अगर वक़ार चचा का दिल इतना वसी हो सकता था एक तवाइफ के लिए, तो आप लोग अपना जहन क्यों वसी ना कर सके? क्या इनको आप अपना ख़ानदानी जा व जलाल पता नहीं था? फिर भी उन्होंने ये कदम उठाया। एक औरत को इज्जत की ज़िंदगी दी। औलाद तो हरामी से ही निकली ना उसकी। देखा नहीं कैसा बट्टा लगा दिया हमारी इज्जत को। वह जल बिला कर बोली तो अंदाज में बेहद तकलीफ थी। कल किसी के साथ आपने अच्छा किया होता तो आज आपके साथ बुरा ना होता। मेहरमा ने तलखी से कहा। अब अपनी बकवास बंद करो मेहर, तुम्हारी वजह से हमारे ख़ानदान की इज्जत चौराहे पर आन पड़ी है। हम इस इज्जत को संभालने के चक्कर में हैं और तुम इस तवाइफ की हमदर्दी में हलकान हो रही हो। वो गुस्से से बोली। गलती का मदावा कभी भी किया जा सकता है। अम्मी नुमेर को बुलाए, उससे बात करे वो क्या चाहता है, फिर मामला ख़त्म हो जाएगा। वो बेबसी से गोया हुई। कभी भी मुझे शुबा होने लगता है जैसे नुमेर से निकाह तुमने अपनी मर्जी से किया है। ताईजान ने गुस्से से उलटते दिमाग के साथ अपने मखसूस रकीदने वाली अंदाज में कहा तो वो सुन रह गई। वो जलील इंसान हमारी इज्जत और तुम्हारी ज़िंदगी रोल गया और तुम्हें इसी की हिमायत की सूझ रही। जाओ जाकर अपने बाप दादा से कहो कि उसी लोफर के साथ रुखसत करते हैं तुम्हें। अम्मी ये कैसी बातें कर रही हैं? मल्लाह ने बहन की खतरनाक हद तक जर्द पड़ती रंगत देखकर आकर माँ को टोका। आपी का क्या कसूर है इस सब में? ये तो आप सबका बोया काट रही है। मेहरमा उठकर वहाँ से चली गई। ताईजान ने तेज़ नज़रों से मल्लाह को देखा। तुम चुप रहो, समझी? इसकी फजूल जिद तोड़ने के लिए ऐसी बातें ज़रूरी है, वरना मोहित से शादी पर कभी भी राज़ी नहीं होगी और इस रजील शख्स के निकाह नामे को सीने से लगा कर ज़िंदगी बर्बाद कर लेगी अपनी। यही तो हमारी गलती है। अक्सर हम इंसान जिद को तोड़ने की कोशिश में इंसान को ही तोड़ देते हैं। बातों के भाले दिल में खप जाए तो फिर कभी नहीं निकलते अम्मी, वो दुख से बोली। अच्छा, अब ये रिसालों से पढ़े हुए डायलॉग्स बंद करो। मुझे जो और जैसा मुनासिब लग रहा है मैं वैसे ही करूँगी। उन्होंने छिड़का तो वो बनाकर उठ गई। कल की पैदा हुई नस्ल अब हमें ज़िंदगी का सबक पढ़ाएगी। मल्लाह के दरवाजे से निकलते हुए इनकी बड़बड़ाहट सुनी थी।
میں نے کہا تھا نا ابھی اپنے دماغ سے کام لو۔ امی اور آغا جان تو ایک تصویر کے دو رخ ہیں، ان کے فیصلے عموماً دوسرے کی خواہشات کے ملبے پر بنے ہوتے ہیں۔ وہ سیدھے کمرے میں آئی تو مہرماں سخت رنجیدہ تھی، ملحہ جذباتی ہوئے۔ اب یہی کروں گی، مہرماں نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ یہ میری زندگی ہے، اس کے فیصلے اب میرے ہی ہوں گے۔ ویری گڈ ڈیسیجن، بہت اچھا فیصلہ ہے۔ ملحہ نے اس کی ہمت بندھی۔ اپنی زندگی خود گزارو آپی، بہت گزار لی دوسروں نے۔ مہرماں نے جلتی آنکھیں موند لی۔ تو یہ تھی ویورز اینڈ ریڈرز ہماری آج کی 7ویں قسط۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ناول پسند آ رہا ہوگا۔ چلے جی، ملتے ہیں انشاءاللہ اس ناول کی اگلی قسط میں۔ تو جب تک پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، لائک اینڈ اور پیارے پیارے کمنٹ بھی کر دیا کریں۔ چلے جی، اگلی قسط میں پھر سے ملاقات ہوتی ہے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔